बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं हूँ ज़हर मलिक। सुबह बखैर, जुमा मुबारक। और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब। मैं हूँ नजफ राजा और उम्मीद है, दुआ है आप जहाँ कहीं पे भी हों, खुशी और सुकून के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हों। हफ्ते का आखिरी रोज़ है और हम आपके सामने मौजूद हैं अहम खबरों, खूबसूरत और इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स और न्यूज़ के साथ। बिल्कुल जनाब, इंफॉर्मेशन, एंटरटेनमेंट, हेल्थ टिप्स, सोशल इशूज़ और दुनिया भर की बहुत सी खबरें लेकर हम आपकी खिदमत पे एक बार फिर हाजिर हैं। सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर हमारे पेजेस को लाइक और फॉलो करके भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो हमेशा की तरह प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं मौसम की सूरत हाल से, जिससे हमें आगाह करती हैं नजर। चलें आइए मौसम के बारे में बताते हैं आपको। मुल्क के बेशतर इलाके शदीद सर्दी की लपेट में हैं। शुमाली इलाका जात में बर्फबारी के बाद कई इलाकों में पारा -9 डिग्री तक पहुंच गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है, जबकि साइबेरियन हवाएं चलने से कराची में भी सर्दी की शिद्दत मजीद बढ़ सकती है। मुख्तलिफ शहरों में मौसम की क्या सूरत हाल है, आइए जानते हैं। सबसे पहले जिक्र करते हैं गिलगित बल्तिस्तान का, जहां जाड़ा जोबन पर आ गया है। गिलगित में दर्जा हरारत कम से कम -7 और ज़्यादा से ज़्यादा 5 डिग्री रहने का इम्कान है। स्कर्दू की बात करते हैं। स्कर्दू में कम से कम टेम्परेचर -9 और ज़्यादा से ज़्यादा 3 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में मौसम शदीद सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है। और अब नज़र डालते हैं आज़ाद कश्मीर पर, जहां वादी के बालाई इलाके शदीद सर्दी की लपेट में रहेंगे। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में कम से कम दर्जा हरारत 1 और ज़्यादा से ज़्यादा 20 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान आज़ाद कश्मीर में मौसम शदीद सर्द और खुश्क रहने की पेशगोई की है। और अब आगे बढ़ते हैं, आपके साथ शेयर कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा का मौसम, जहां बेशतर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में दर्जा हरारत जो है, पारा जो है नुक्ता अंजमात तक गिर गया और ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 19 डिग्री रहने का इम्कान है। सवात की बात कर लेते हैं, जिसको पाकिस्तान का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है। वहाँ पर कम से कम टेम्परेचर -3 और ज़्यादा से ज़्यादा 15 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान पेशावर, नौशहरा, कोहाट, DI खान, सवाबी, मर्दान में धुंध पड़ने की तवक्को है। और अब जिक्र करते हैं सुबह पंजाब के मौसम का, जहां टेम्परेचर मुसलसल नीचे आ रहा है और मौसम की सख्ती बढ़ती जा रही है। दारुल हुकूमत लाहौर में टेम्परेचर कम से कम 4 और ज़्यादा से ज़्यादा 20 डिग्री रहने का इम्कान है। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद का जिक्र कर लेते हैं। वहाँ पर पारा -1 डिग्री तक गिर गया और ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 19 डिग्री रहने की तवक्को है। मुल्तान की तरफ चलते हैं। वहाँ पर कम से कम टेम्परेचर 5 और ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान पंजाब के अक्सर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने की पेशगोई की है। लाहौर, गुजरांवाला, शेखुपुरा, सियालकोट, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर, DG खान समेत दीगर इलाकों में धुंध और स्मोक छाए रहने का इम्कान है। और अब आपको लिए चलते हैं सुबह बलूचिस्तान की तरफ, जहां बेशतर अजला में शदीद सर्दी का राज है। कोयटा का दर्जा हरारत कम से कम -7 और ज़्यादा से ज़्यादा 11 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद सर्द और खुश्क रहेगा। और आखिर में आपके साथ हमेशा की तरह जिक्र करते हैं सुबह सिंध के मौसम का, जहां अक्सर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। कराची में दर्जा हरारत कम से कम 12 और ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री रहने का इम्कान है। हैदराबाद की तरफ चलते हैं। वहाँ पर दर्जा हरारत कम से कम 12 और ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान सक्कर, शिकारपुर, कश्मोर, खैरपुर में धुंध और स्मोक छाए रहने का इम्कान जाहिर किया है। मौसम के बारे में अपडेट्स आपने हासिल कर ली। अब प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाया जाए और जिक्र करेंगे अमेरिका के इम्तियाजी सलूक का। और हम देख रहे हैं कि एक तरफ तो अमेरिका निहत्ते और मासूम फ़लस्तीनियों पर हमलों के लिए इसराइल से अरबों डॉलर लेकर उसे ख़तरनाक हथियार फराहम कर रहा है,
मगर साथ ही दूसरी जानिब हथियारों के मुबैना फैलाव पर हलकान भी हो रहा है। अमेरिका ने पाकिस्तान के 4 इदारों पर पाबंदी आयद की है और उन पर यह इल्ज़ाम आयद किया है कि ये इदारे पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मुबैना तौर पर ताउन कर रहे हैं। अमरीकी महकमे खारजा ने यह दावा किया है कि अमरीका तबाही फैलाने वाले हथियारों के खिलाफ है। खतरनाक हथियार फैलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और इसके साथ साथ अमरीकी इक़दाम पर पाकिस्तान का भी शदीद और सख्त रद्द अमल आया है और दफ्तर खारजा की तर्जुमान ने अमरीकी पाबंदियों पर अफसोस का इजहार किया है और कहा है कि इदारों पर पाबंदी लगाने का फैसला मुतासिबाना है, जिसका मकसद खित्ते में अस्करी अदम तवाज़ुन को बढ़ाना और आलमी सलामती को खतरे में डालना है। पाकिस्तान के स्ट्रैटेजिक सलाहियतों का मकसद जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखना है। पाकिस्तान ने 2 टोक अल्फाज में वाज़े किया है कि पाकिस्तानी स्ट्रैटेजिक प्रोग्राम 24 करोड़ अवाम की मुकद्दस अमानत है, जिस पर किसी सूरत समझौता नहीं किया जा सकता। ये कोई पहला मौका नहीं है। इससे पहले भी अमेरिका पाकिस्तान और दोस्त ममालिक की मुतअद्दिद कंपनियों पर पाबंदियां लगा चुका है। रवां साल सितंबर में पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम के लिए आलात और टेक्नोलॉजी फराहम करने के इल्ज़ाम में कई चीनी कंपनियों पर पाबंदियां आयद की गई हैं। साथ ही अप्रैल में चीन की 3 और बेलारूस की 1 कंपनी, जबकि अक्टूबर 2023 में पुर्जाजात फराहम करने के इल्ज़ाम में चीन की 3 मज़ीद कंपनियों पर यह पाबंदियां आयद की गई। दिसंबर 2021 में अमरीकी इंतज़ामिया ने जौहरी और मिसाइल प्रोग्राम में मुबैना मदद के इल्ज़ाम में 13 पाकिस्तानी कंपनियों पर पाबंदी लगा दी। जी, इसी तमाम सूरत हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दवाई तस्याकार और चेयरमैन नौजवानाने पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपसे सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी कि अमेरिका ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम में मुबैना ताउन के इल्ज़ाम में पाकिस्तान के 4 इदारों पर पाबंदी लगा दी है। आप इस फैसले को कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुबह बखैर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि पहले तो हमें किसी बात के ऊपर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है और पाकिस्तान न्यूक्लियर बना चुका है। इसलिए अभी जो पाबंदियां लगानी है, ये पाबंदियां अपने मुंह पे अमेरिका मार ले, क्योंकि हमें मालूम है कि ये पाबंदियां जो हैं ये उसने भारत और इसराइल को खुश करने के लिए लगाई हैं, क्योंकि दोनों को ममालिक को मालूम है कि पाकिस्तान उनके लिए एक मुस्तकिल ख़तरा है रहता है और इसके लिए वो मल्टीपल एक्सरसाइजेस भी करते रहे हैं। और भारत तो मेरे ख्याल में उसके अज़ाइम किसी से ढके छुपे नहीं है, लेकिन इसराइल जो है वो पाकिस्तान के जौहरी सलाहियत और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से जो है इंतहाई तकलीफ का और कर्ब का शिकार है। उसको मालूम है कि पाकिस्तान जो है वो अब जो शाहीन ख़ास तौर पे जिसके ऊपर पाबंदी अमेरिका ने लगाई है कि शाहीन सीरीज़ की, क्योंकि शाहीन सीरीज़ जो है वो पहली बात है कि सॉलिड स्टेट फ्यूल से चलती है, इसके अंदर लिक्विड फ्यूल नहीं डलता, इसलिए इसकी जो रफ्तार है उसमें भी इजाफा होता है। और इसके जो सबसे बड़ी बात यह है कि ये इसकी जो सलाहियत है वो मल्टीपल री एंट्री व्हीकल के जो है ये कहलाती है। अब ये जो मल्टीपल MRV जिसको कहा जाता है, इसके अंदर सलाहियत यह है कि शाहीन जो इसकी जो सबसे अच्छी जो इसकी सलाहियत है वो 2750 किलोमीटर दूर तक ये जा सकता है और मल्टीपल वॉर हेड जो है वो ले जा सकता है, जिसके अंदर कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल यानी कि एटमी वॉर हेड भी रख सकता है और नॉर्मल वॉर हेड भी रख सकता है। साथ ही साथ इसके अंदर जो इंगेजमेंट का है, इसके अंदर एक ऐसा सिस्टम पाकिस्तान के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साइंसदानों ने डिज़ाइन किया है जिसके ऊपर पूरी पाकिस्तान कौम को फख्र होना चाहिए। वो ये है कि ये एक वक्त में मल्टीपल टारगेट्स जो है उनको भी देख सकता है, यानी कि वॉर हेड एक वॉर हेड नहीं बल्कि इसमें कई वॉर हेड जा सकते हैं। और जब दुश्मन का खास तौर पे जो दिफाई निज़ाम है, मैकेनिज्म है, जैसे अभी आपने हालिया इसराइल जंग के अंदर देखा कि किस तरीके से उनका आयरन डोम और डेविड स्लिंग सिस्टम जो है उसने काम करता था और वो एक वक्त में कई जगहों को जो है वो टारगेट करता था। तो ये जो शाहीन का सिस्टम है, इसके अंदर ये एक वक्त में कई जगह जो है वो फायर करने की, यानी कि रॉकेट एक ही होगा लेकिन उसके
के अंदर कई वॉर हेड होंगे, यानी कि दुश्मन का जो सिस्टम है, जो कि डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम है, वो कंफ्यूज होकर रह जाएगा। खास तौर पे अगर भारत के तनाज़ुर में बात की जाए तो S-400 मिसाइल सिस्टम उनका आया है, और S-400 एक वक्त के अंदर जो है तकरीबन 82 टारगेट्स जो है वो अचीव करता है। अब अगर भारत के अग्नि प्रोग्राम को देखा जाए तो ये भी अमेरिका को इसके ऊपर भी पाबंदी लगानी चाहिए थी, क्योंकि अग्नि हो गया, पृथ्वी हो गया, ये तमाम मिसाइल सिस्टम जो हैं ये रूस के मरहून मिन्नत थे, जिनकी जो सलाहियत है वो 300 किलोमीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए थी, जबकि अब वो 800 किलोमीटर के ऊपर उसकी सलाहियत लेके आए हैं। लेकिन यहाँ अमेरिका जो है वो सुम्मुम बुकमुन हो जाता है, उसकी आंखें बंद हो जाती हैं, उसको कुछ नजर नहीं आता, क्योंकि अमेरिका ने जो है वो असल में चीन की कंटेनमेंट पॉलिसी बनाई है। चाइना को उन्होंने जो है वो किसी सूरत दबाना है, और भारत के जरिए वो ये कोशिशें कर रहे हैं, क्योंकि इस खित्ते के अंदर भारत तनहा हो गया। ना उसका बांग्लादेश साथी रहा, ना पाकिस्तान उसका कभी साथी था, ना कभी उसका जो है भूटान से ताल्लुक अच्छे थे, तो ना कभी श्रीलंका और ना कभी नेपाल। इसलिए भारत जो है वो आइसोलेशन का शिकार है। पाकिस्तान जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो एक मजबूत मुल्क के तौर पर उभर रहा है, और इसकी जो मईशत है वो दिन ब दिन तरक्की कर रही है। अभी अमेरिका को ये जो है मरोड़ उठ रहे हैं बाइडन इंतजामिया को, खास तौर पे क्योंकि भारत की लॉबी एक बहुत स्ट्रॉन्ग लॉबी है। भारत के मुतअद्दिद जो लोग हैं भारतीय निजात, आपको पता है कैमिला हैरिस जो थी अभी, जिन्होंने सदारती उम्मीदवार थी, उन वो भारतीय निजात हैं। तो ये तमाम जो भारतीय लॉबी है ये बड़ी वहाँ अमेरिका में स्ट्रॉन्ग है, और वो ये चाहती है कि बाइडन इंतजामिया अपने जाने से पहले पहले ऐसी लैंड माइन्स बिछा दे, ऐसे सख्त फैसले कर ले, जिससे जो है वो तमाम इस खित्ते का जो तवाज़ुन है ताकत का, उसको खराब करके रखते। देखें, हमारा प्रोग्राम जो था न्यूक्लियर प्रोग्राम है, पुरअमन प्रोग्राम है। पहली बात यह है कि IAEA इंटरनेशनल अथॉरिटी फॉर जो एटॉमिक एनर्जी अथॉरिटी जो है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी अथॉरिटी, वो ये कहती है कि पाकिस्तान का बेहतरीन प्रोग्राम है, और आज तक कोई पिलफरेज इसके अंदर यानी कि कोई कमी कमजोरी नहीं आई। जबकि भारत का जो प्रोग्राम है, IAEA की रिपोर्ट मौजूद है कि दुनिया का सबसे खतरनाक और ताबकारी फैलाने वाला जो प्रोग्राम है न्यूक्लियर, वो और जो अनसेफ है वो भारत का है, और जिसकी वजह से एक मल्टीपल रिपोर्ट्स मौजूद हैं। 118 के करीब भारत में न्यूक्लियर फिसाइल मटेरियल जो चोरी होने की जो रिपोर्ट्स हैं, FIR हैं, वो दर्ज भारत के अंदर मौजूद हैं। अब भारत के ऊपर पाबंदी ना लगाने का मतलब ये है कि अब ना पाकिस्तान फैटफ के अंदर आता है, ना पाकिस्तान कोई ग्रे लिस्ट के अंदर मौजूद है, तो फिर पाकिस्तान पे ये पाबंदियां सवाए इसके कि चाइना की मखासमत और पाकिस्तान की सलाहियत को जो है कमजोर करना, और इस खित्ते के अंदर ताकत के तवाज़ुन को जो है वो मजरू करना, मेरे ख्याल में ये इंतहाई बिल्कुल। अब्दुल्ला मीर गुल साहब, आपने बड़े खूबसूरत अंदाज में समझाया कि क्या मुहर्रिकात हैं, क्या मकासद हैं इस फैसले के पीछे, और भारत को जो है ना वो खित्ते में एक उसकी चौधराहट कायम करना चाहता है अमरीका, ताकि पाकिस्तान और चाइना को दबा सके। सर, एक तरफ तो ये भी हमें बताइएगा कि महज शक की बिना पर इल्ज़ामात आयद कर देना, पाबंदियाँ लगा देना, ये तो खुद सवालिया निशान है अमेरिका की इंटेलिजेंस पर। साथ ही हम देखते हैं कि इसराइल को खतरनाक हथियार बेचे जा रहे हैं, अरबों डॉलर आप उससे कमा रहे हैं, और दावा कर रहे हैं कि जनाब आप खतरनाक हथियार फैलाने के खिलाफ हैं। क्या इस दोहरे रवैये को दुनिया मानेगी, अपनाएगी, तस्लीम करेगी? आपने बड़ी अच्छी खूबसूरत बात कही है। पहली बात यह है कि वो कहते हैं कि हमें शक है कि वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है, जबकि प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक डॉक्ट्रिन जो था वो तो खुद अमेरिका ने कहा था। देखिए, प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक डॉक्ट्रिन जो थी वो ये थी कि हमें अगर कहीं शक हो तो हम जाके हमला कर लें। ये कौन सा जो है कानून है? फिर खुद जब जॉन एफ कैनेडी जो थे, जब वो सदर थे, तो उन्होंने लाइसेंस टू किल, यानी कि CIA के पास एक खास लाइसेंस था कि आप दुनिया में कहीं भी अमरीकी मुफाद के खिलाफ काम हो रहा हो तो आप उसको कत्ल कर दें, मावराए अदालत कत्ल कर दें। ये काम जॉर्ज W बुश जूनियर जो था उसने 9/11 के बाद दोबारा CIA को ये इख्तियार दे दिया। तो ये क्या ये गलत पॉलिसी नहीं है? लेकिन अमरीका है ना, बात यह है कि अमरीका ये पता नहीं समझ नहीं रहा कि सबसे ज्यादा दहशतगर्दी का शिकार मुल्क और सबसे ज्यादा दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने वाला मुल्क कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान है, और उसको अल्हम्दुलिल्लाह आए दिन कामयाबियां मिलती हैं। दूसरी जानिब जो आपने बात कही है इसराइल से पैसे बटोरने की, नहीं हजूर, इसराइल को पैसे वो देता है, $18.5 बिलियन वो इस टाइम पे जो है वो उनको एड दे चुका है, और तकरीबन $5 बिलियन जो है, 5 बिलियन यूरो जो है वो इस टाइम पे यूरोप उनको जो है वो दे चुका है, और ये वो हथियार इसके अलावा हैं जो वो उनको दे रहा है।
ये सिर्फ और सिर्फ इंसानियत के दुश्मन लोग हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ इसलिए हैं क्योंकि वो कहीं चीन को जो है वो तकवीत ना हासिल हो। आपने खुद देखा कि चीन की 3 पाबंदियों के ऊपर 3 कंपनियों पर पाबंदियां लगाई, तो चीन ने भी मुकाबले में पाबंदी लगा दी। पाकिस्तान दफ्तर खारजा, देखिए असल में बात यह है कि एक सियासी जमात ने बड़ा दबाव डालने की कोशिश की, और आपको पता है वहाँ यहूदी लॉबी भी बड़ी स्ट्रांग है अमेरिका के अंदर। उन्होंने 368 अरकान कांग्रेस से एक करारदाद मंजूर करवाई। पाकिस्तान ने उस करारदाद को जूते की नोक के ऊपर रखा अल्हम्दुलिल्लाह, और उससे कोई दबाव हासिल नहीं किया। अब ये नित नए बहाने हैं, हीले हैं, और वो लोग जो खुशियां मना रहे हैं इस टाइम पे पाकिस्तान पर पाबंदियां लगने के ऊपर, और ये जो मगरिब में बैठे हुए जो चंद एक गद्दार हमारे हैं, मैं तो यही कहूंगा, वो इस टाइम पे खुशियां मना रहे हैं। तो आप समझ जाएं कि इसके अंदर पॉलिटिकल कनेक्शन भी है, इसके अंदर एक खौफ का भी एलिमेंट मौजूद है, इसके अंदर भारत और इसराइल को उसकी खुशनुदी हासिल करना भी है, और पाकिस्तान का एक ऐसा प्रोग्राम जिससे दुनिया अब घबरा रही है कि ये नेक्स्ट स्टेज के ऊपर इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की तरफ चले जाएंगे। गो कि हमारी उसकी जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, याद रखिए शेब अबी तालिब के अंदर जो है जब मुसलमानों पे पाबंदी लगी और 3 साल उस घाटी के अंदर जो है बंद रहना पड़ा, आइसोलेशन ने मुसलमानों को बना दिया, और आज तक मुसलमान फैल फूल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान को आइसोलेशन में रखेंगे, यकीन माने कि पाकिस्तान के लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज होगी। पाकिस्तान को आइसोलेशन से बिल्कुल ना दबाएं। एक तरफ ईरान है, पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, अफगानिस्तान से बिल्कुल। अब्दुल्ला मुतवल्लिल साहब, आपने बड़ी अहम बात की है कि पाकिस्तान को आइसोलेट करने की जो कोशिशें अब हो रही हैं, इससे पहले हुई हैं, वो भी नाकाम हुई थी, और ये भी इंशाल्लाह नाकाम होंगी, क्योंकि पाकिस्तान के जो इत्तेहादी ममालिक हैं वो पाकिस्तान के साथ डट के खड़े हैं, और इस तरह की कोई भी कोशिश जो है ना वो कभी बारावर नहीं हो सकती। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। तो अब्दुल्ला हमीद का तज़किया आपने सुना। इसी के साथ ही प्रोग्राम में ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक से वापस आते हैं। कहीं मत जाइए, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक टू सुनो पाकिस्तान। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। साल 2024 अपने अख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है, 10 से 11 दिन बाकी रह गए हैं। साल 2025 की तैयारियां शुरू हो गई हैं, मगर 2024 पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर साबित जो है नहीं हुआ। हम देख सकते हैं नशेबो फराज आए थे, और सियासी तौर पर भी हम देख सकते हैं कि साल इंतहाई हंगामा खेज रहा है। सियासत में सबसे बड़ी तो तब्दीली 8 फरवरी को आई, जिसके बाद हुकूमत और अपोजिशन में ऐसी महासराई शुरू हुई जो कि अब तक भी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही, और कहीं दिखाई भी नहीं दे रहे दूर दूर तक उसके इम्कानात, जिसकी वजह से हुआ ये कि मुल्क में जनाब गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हुई, और हर पाकिस्तानी अब ये जानने की कोशिश कर रहा है कि आखिर ये सियासी इंतशार कब तक चलने वाला है, हालात कब ठीक होंगे, हमें जनाब कब रिलीफ मिलने वाला है। बिल्कुल, और हम ये देखते हैं कि 2025 किस तरह का गुजरेगा हमारे वतन अजीज के लिए, सियासतदानों के लिए, और हम सब लोगों के लिए, आवाम के लिए। तो ये सब कुछ जानने के लिए और पेशगोइयों के लिए हमारे साथ इतना सब कुछ जानने के लिए मारूफ एस्ट्रोलॉजर समराना शाह, बहुत शुक्रिया समराना आपके वक्त का। सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगी, 2024 और 2025 में कोई फर्क नजर आ रहा है, बेहतरी है या मजीद तंगी है? यानी 24 से किस तरह मुख्तलिफ होगा? अगर आप देखें, अब पाकिस्तान के लिए सबसे पहले मैं बताती हूँ कि पाकिस्तान के लिए कैसा रहेगा। अगर कंपैरिजन किया जाए 2024 का और 2025 का, तो पाकिस्तान में बहुत प्रॉस्पेरिटी आ रही है। 2025 में जाके फाइनली जो कह रहे थे ना कि अब जो है कि थोड़ा सा तो रिलीफ मिले कहीं ना कहीं आवाम को, जैसे पेट्रोलियम की मसनूआत है या महंगाई से जो लोग बहुत ज़्यादा तंग आए हुए थे, अब जाके जो है वो रिलीफ मिलेगा स्लोली ग्रेजुअली। बड़ी खुशखबरी सुना दी आपने। बिल्कुल, और बड़ा प्रॉस्पेरिटी का जो ईयर है, खास तौर पे हमारी जो ट्रेडिंग है पाकिस्तान की फॉरेन के साथ, क्या बात है? वो उसमें बड़ी जो है आप प्रोमिनेंट तब्दीलियां देखेंगे और बड़ी बेहतरी आएगी। फिर जो हमारी सियाहत है पाकिस्तान की, आप उसमें देखेंगे कि बड़ा ग्रोथ करेगा। अच्छा, एक और बात बताऊं, हमारे जो पड़ोसी मुल्क के साथ जो ताल्लुकात है वो आर्टिस्टिक हवाले से जो है हमारे काफी जो है वो बेहतर होते हुए दिख रहे हैं। तो वो भी बड़ा एक हमारे लिए जिसे कहते हैं अच्छा प्रॉस्पेरिटी का ईयर जिसे कह लें वो होगा। आपने तो बताया कि मतलब फाइनेंशियली जो है ना वो तो बेहतरी आएगी वतन अजीज में। पॉलिटिकली आप स्टेबिलिटी देख रही हैं पाकिस्तान में 2025 के अंदर? मैं तो कहती 2025 में जून जुलाई में जाके शायद बहुत उलट पुलट जो है निज़ाम
हो सकता है और बहुत पहले खुशखबरी दी, आप डरा रही हैं आप। है ना? अच्छा, ये उन्होंने कहा पॉलिटिक्स के चलो हवाले से कह रही हूँ कि आहिस्ता-आहिस्ता। शायद आपको जो है वो बड़ी तब्दीलियां देखने को मिले। ये मैं 2025 जून जुलाई की बात कर रही हूँ, यानी कि मिड ऑफ द ईयर, स्टार्ट ऑफ द ईयर आप इससे कहें, इसमें जाके काफ़ी जो है बड़ी सियासी तब्दीलियां हो सकती हैं। अगर तो अच्छा, सियासी तब्दीलियों की बात करें हाँ। तो मुझे ये बताइए, जरा स्पेसिफिक की तरफ आ जाते हैं। 2025 में बानी पीटीआई रिहा हो सकेंगे, कोई इम्कानात नजर आ क्योंकि रहे हैं? लोग तब्दीली को वहीं मंसूब कर रहे होते हैं ना। अच्छा, अगर बानी पीटीआई के हवाले से बात की जाए तो मैं ये कह सकती हूँ कि उनको कहीं ना कहीं अदलिया से, बिकॉज वहाँ पे प्लैनेट स्ट्रॉन्ग है, तो रिलीफ मिलता हुआ वो पोजीशन स्लोली ग्रेजुअली 2025 से स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन कोई बड़ी खुशखबरी अभी मैं नहीं कह सकती कि कोई बहुत बड़ी खुशखबरी है, लेकिन फिर भी अगर बात निगोशिएशन पे आती है और बात पे आएगी, बिकॉज क्या है, लिब्रा इज वेरी स्टबन, तो वो अपनी वजह से ही ट्रबल क्रिएट कर लेते हैं। और वो अगर निगोशिएशन पे पहले भी 2024 में भी एक पोजीशन बनी थी बातचीत की, लेकिन वो नहीं हो सकी। अब 2025 में जाके मार्च में, जून जुलाई में एक पोजीशन ऐसी बन रही है कि बात निगोशिएशन पे आएगी, तो काफ़ी हद तक रिलीफ नेगोशिएशन तो जो है ना वो होंगे। अच्छा, हमें ये बताएं सबराना कि कायद नून लीग नवाज शरीफ साहब कोई एक्टिव नजर आएंगे 2025 में, या फिर इसी तरह वो पसे पर्दा रहकर सिर्फ जो है मुलाकातें हैं वो करते रहेंगे, या इजलास हैं उनकी सदारत करते रहेंगे? देखें, अगर कहते हैं ना कि लीड अगर कर रहे हैं नून लीग को, तो वो नवाज शरीफ साहब भी कर रहे हैं। और जिस तरह से उनका सितारा है, कैप्रिकॉन है उनका स्टार भी, तो वो जैसे होता है अथॉरिटी उनके पास है, सब कुछ उनके पास है, राइट हैंड अगर हम कहें, बट फिर भी वो सेफ्टी के साथ बैक पे जो है मंजर आम पे नहीं आएंगे, वो बैक पे रहना जो है वो ज़्यादा पसंद करेंगे। कुछ जैसे कहें कि प्रोमिनेंट या लीडिंग पोजीशन पे अगर खुद आना चाहें तो वो आ सकते हैं, बिकॉज पावर में है, लेकिन वो खुद अभी बैक। अच्छा सुमराना, आम आवाम का सवाल है, मेरा नहीं है। मुझे ये ये आपको क्यों कहना पड़ा मेरा नहीं है? बिलावल भुट्टो जरदारी की शादी कब होगी और क्या इम्कानात नजर आ रहे हैं, और उनके लिए 2025 का साल कैसा रहेगा? जी, जब कोई कहे ना इतनी वजाहत दे मेरा नहीं है, तो मतलब उसका कोई ना कोई इंटरेस्ट शामिल होता है। शादी के हवाले से आवाम का सवाल है, शादी के हवाले से। जी, हाँ, कि सेहरा सजेगा उनके सर पे। बहुत सारे लोग सवाल कर रहे हैं ना इनके हवाले से, कैसे शादी हो, क्योंकि एंगेजमेंट की भी पहले खबरें आ रही थी लेकिन हो नहीं सकी, फिर मजीद खबरें नहीं आई इस हवाले से। आपकी क्या राय है? अगर आप क्या उनका देखती बर्थ हैं? चार्ट देखें तो अगर 2024 में वो शादी कर लेते तो वो बड़ा उनके लिए लकी रहता और बड़ा अच्छा रहता। लेकिन फिर भी अगर उनके 7th हाउस की आप पोजीशन देखेंगे तो उनकी शादी जो है वो जाके 2027 में बन रही है। अच्छा। या फिर 2025 में भी जो है वो चांसेस इस तरह के रिश्ते के या उसके बन सकते हैं। अच्छा, यानी दुल्हनिया ब्याह के लाएंगे, इसके बारे में तो अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, नहीं। लेकिन ये बताएं कि वजीर आजम हाउस के मकीन बन पाएंगे बिलावल, क्योंकि फरियाल तालपुर भी इस बारे में कुछ कह चुकी हैं। बड़े चांसेस है, बहुत अच्छा। ज्यादा चांसेस है। अच्छा, यानी यूं ही नहीं कहा जा रहा। जी, अगर कोई सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग किसी को प्लैनेट सपोर्ट कर रहे हैं इस टाइम पे, तो 2 लोगों को कर रहे हैं। एक तो हमारी जो है वो मरियम नवाज साहिबा हैं। अच्छा, उनको वाह, बड़ा वाह। स्ट्रांगली 2025 में उनके जो स्टार्स हैं वो कर रहे हैं सपोर्ट। और दूसरा जो है बिलावल साहब, ये नहीं मैं कह सकती कि कोई वजीर आजम बन जाए कुछ, लेकिन बड़ी कुछ सीट या जो है एक्टिव आपको नजर आएंगे वो सियासी हवाले से बहुत ज्यादा नेक्स्ट ईयर में। अच्छा, तो चलें अब फिर हमें ये भी बता दें सबराना, अब थोड़ा मुल्की सियासत से बाहर लेके चलते हैं आपको, आप बोर ही ना हो जाए। आलमी मंजरनामे पे क्या आप तब्दीलियां देख रही हैं 2025 में? ये मुल्की सियासत से निकाल के इंटरनेशनल पॉलिटिक्स हाँ, की मैं तरफ आपको मतलब थोड़ा सा उधर बाहर ले गया हूँ ना, मैं कहा आप यही नाम सुनती रहती हैं हर वक्त, तो बोर ना हो जाए। लेकिन जरा फिर भी जरा हमें हालात और वाकयात से जरा आगाह कीजिए। जरा एक नक्शा खींचे ना, क्या होने वाला है? वर्ल्ड वाइज अगर एनालिसिस किए जाए तो काफ़ी हसल बसल रहेगी। जैसे अभी जो है वो अमेरिका के प्रेसिडेंट बने हैं 20 जनवरी को उन्होंने हल्फ उठाना है। उन्होंने हल्फ तो उठा लेंगे, लेकिन आगे जाके उनको जो है वो काफ़ी सिचुएशन जो है, जैसे अवाम की तरफ से जलसे जुलूस कुछ प्रोटेस्ट जो है वो हो सकते हैं। और आलमी तौर पे जो है वो सियासत जो है वो ट्रबल में रहेगी, हर जगह पे जो है वो थोड़ा जो है वो ट्रबल आपको देखने को मिलेगा। और ख़ास तौर पे जो मजहबी तहरीकें हैं वो बड़ी एक्टिव हो जाएंगी, और उस हवाले से
पाकिस्तान को भी खास तौर पे जो है वो थोड़ा जो है मुतातिन लोगों से पाकिस्तान में रहना तो ऑलरेडी पड़ेगा। मामला चल रहा है ना मदारिस के तो बिल का। हाँ, तो वो ये चीज़ें जो है आपको मजीद 2025 में सुनने अच्छा को मिलेंगी। समराना, हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की तो बात करें, इंटरनेशनल रिलेशंस की भी बात कर ले, तो मुझे ये बताइए, मशरिक़ वस्ता में तीसरी आलमी जंग के खतरात मंडला रहे हैं और हमने देखे भी इस साल, और ख़तरनाक हद तक ये हुए, तो 2025 मशरिक़ वस्ता के लिए कैसा रहेगा? क्या मामला ठंडे हो जाएंगे, वॉर की तरफ तो नहीं जाएंगे, दूसरे किस तरह की सिचुएशन बेसिकली क्रिएट होगी? अगर मैं कहूँ तो 2025 में थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना कुछ टाइम पीरियड के लिए सुकून हो जाएगा। अच्छा, थोड़ा जैसे अच्छी- ना अच्छी पॉज बात है, पॉज बहुत लेवल पे ज़्यादा। चले जाएंगे, लेकिन आगे जाके अल्लाह ना करे सिचुएशन खराब हो सकती है। आगे से क्या मुराद है 2026? तो आगे जाके जैसे 7 मंथ्स तो बड़े आराम से अच्छा, हम 7 निकाल months लेंगे। start। अपने पाकिस्तान के भी 7 मंथ बहुत अच्छे ब्राइट लग रहे हैं। अच्छा। फिर आगे जाके जो है शायद थोड़ी सिचुएशन ट्रबल में रहेगी, लेकिन इसमें पाकिस्तान को कोई खतरा नहीं। देखें, आप खुद अब पाकिस्तान पे आई हैं, अब आप अमेरिका मिडिल ईस्ट घूम चुकी हैं, तो चलें पाकिस्तान से मुतालिक आखिरी देखिए, सवाल का आप जवाब दे दें। patriotism- 25 में कोई इलेक्शन हो सकता है, ये बता दें बस हमें लास्ट में। 25 में जो इलेक्शन के चांसेस हैं वो बन रहे हैं, आप ये कहें बन रहे हैं, लेकिन अच्छा। इसको कोई मैं हामी नहीं भर सकती कि बहुत कि बड़ी- होंगे, मैं- बस देखिए, बन रहे मेरे हैं सारे chances। जो बयानात होंगे वो यानी political चांसेस तो बन के भी खत्म हो बन जाते रहे हैं। हैं, लेकिन देखना है कि बन पाते हैं बन या पाते हैं नहीं। या नहीं, थैंक यू बन सो रहे मच हैं। समराना। ठीक है। और नाजरीन, देखते हैं कि फिर 2025 जो है वो क्या खुशगवार तब्दीलियां लेके आता है, और आपके लिए हमारे लिए कितना बेहतर साबित होता है। ये तो खैर जब वो आएगा तभी पता चलेगा। हमारे लिए कैसा रहता है ये हाँ भी जी। हमें पता चल जाएगा। तो नाजरीन, अभी वक्त है छोटी सी ब्रेक का, आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक टू सुनो पाकिस्तान वंस अगेन। नाजरीन, बेहतर मुस्तकबिल और रोजगार की तलाश में हर साल लाखों पाकिस्तानी बैरून मुल्क का रुख करते हैं। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक हर साल तकरीबन 8 लाख पाकिस्तानी मुख्तलिफ ममालिक का सफ़र करते हैं, जिनमें से बड़ी तादाद रोजगार, तालीम या फिर बेहतर मौके के लिए यूरोप का रुख करती है। आज के सेगमेंट में हम बात करेंगे कि शेंगन वीज़ा जो यूरोप के 27 कंट्रीज़ में कानूनी तौर पर आप सफ़र कर सकते हैं, आपको इजाज़त देता है। हर साल हज़ारों पाकिस्तानी शेंगन वीज़ा के ज़रिए यूरोप का सफ़र करते हैं, लेकिन इसके असूल का जो अमल है अक्सर पेचीदा और चैलेंजिंग होता है। आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं वीज़ा कंसल्टेंट अजीम कासिम, जो हमें बताएंगे कि शेंगन वीज़ा क्या है, इसे हासिल करने के लिए किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है, आम मसाइल, उनका हल क्या है। तो अजीम, वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। सबसे पहले तो हमारे नाजरीन की आसानी के लिए ज़रा हमें डिटेल में बता दें, शेंगन वीज़ा है क्या, किस तरह से हासिल किया जा सकता है, क्या इसकी रिक्वायरमेंट है, और कितने ममालिक में आपको कानूनी सफ़र की इजाज़त मिल जाती है। थैंक यू सो मच जी। देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल शेंगन वीज़ा इज़ नॉट अ वीज़ा। शेंगन बेसिकली एक एग्रीमेंट है, एक कन्वेंशन है जो बेसिकली स्टार्टिंग में 25 कंट्रीज ने किया था, एंड इट वाज साइंड इन अ विलेज जो कि लग्जमबर्ग में एक बेस्ड है, जो फ्रांस और जर्मनी के साथ बॉर्डर शेयर करता है। शेंगन एक विलेज का नाम है, जहाँ पर ये एग्रीमेंट साइन किया गया था, और ये बेसिकली म्यूचुअल कंसेंट थी। ये उन तमाम 25, स्टार्टिंग में 25 मुल्क थे, उनकी ये म्यूचुअल कंसेंट थी कि हम बॉर्डर्स जो है ना वो कंट्रोल नहीं करेंगे, और एक फ्री मूवमेंट होगी लोगों की, ट्रैवलर्स की, जो यहाँ पर आगे इजीली मूव कर सकेंगे। अब जो भी कंट्री वीज़ा ग्रांट करेगा अपने मुल्क का, वो बाउंड है कि वो शेंगन कन्वेंशन के अंडर अलाउ करेगा कि वो तमाम फ्रीली मूव कर सकेगा उन कंट्रीज के अंदर। और रिसेंटली इसको अभी जो लास्ट इसके पार्टिसिपेंट्स हैं उसमें बल्गेरिया और रोमानिया ने भी जो है ना इसको ज्वाइन कर लिया, और ये जनवरी 2025 से वो भी इसका पार्ट होंगे। और अगर आप इन कंट्रीज में से किसी एक कंट्री का वीज़ा हासिल करते हैं, वो जर्मनी है, वो स्विट्ज़रलैंड है, वो फ्रांस है, वो अब आने वाले दिनों में बल्गेरिया, रोमानिया भी होगा, तो आप किसी भी इन 29 स्टेट्स के अंदर फ्रीली मूव कर सकेंगे, और आपको कोई बॉर्डर जो है ना वो कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं होंगी इन कंट्रीज की। अच्छा कासिम, Basically, एज वीज़ा आपको एक्सपर्ट एक हमें particular बताइए, country में- क्योंकि आपकी राय हमारे लिए खास है, आप ऑब्जर्व भी करते हैं, स्टडी भी करते हैं इस तरह के केसेस। परसेंटेज के हवाले से बात कर लेते हैं। हर साल पाकिस्तानियों की कितनी तादाद जो है शेंगन वीज़ा हासिल करती है, एक तो हमें ये बताइए, और साथ ही साथ ये तादाद दीगर ममालिक के मुकाबले में कितनी है? देखिए, अनफॉर्चुनेटली जो शेंगन कंट्रीज हैं, जो जोन है,
یہ ڈیٹا اپنا پبلش نہیں کرتا ایز لائک کینیڈا یو ایس اے اور آسٹریلیا پبلش کرتا ہے ڈیٹا اپنا. اچھا, اور اس کی کوئی خاص وجہ عظیم؟ تقریباً اگر ہم ایک رف ایسٹیمیٹ لگائیں تو تعداد جو ہے نا وہ ہزاروں میں ہے جو موو کرتی ہے ان کنٹریز میں فار دا اسٹڈی پرپز اور فار دا وزٹ پرپز اور فار دا ورک پرپز. بٹ وہ جو تعداد ہے وہ ایز کمپیئر ٹو یو کے اور ایز کمپیئر ٹو امریکہ وہ کم ہے ان ممالک میں, چونکہ ان کے کافی جو ہے نا ویزا کانسٹرینٹس بھی ہیں ان کنٹریز کی. ان کے خاص اتنے پاکستان کے ساتھ جو ہماری فارن منسٹری کے لیول پہ اتنے خاص ایگریمنٹ نہیں ہے جو انٹرٹین کر سکیں. اپوائنٹمنٹس کے کافی ایشوز ہیں. اس کے علاوہ کچھ ایسے کنٹریز بھی ہیں جو still they don't have their جو ایمبیسی ہے پاکستان میں. اچھا عظیم, بالکل اس طرح کی کوئی سفارتی سطح پر بہت اچھے کوئی بہت زیادہ کوئی تعلقات نہیں ہیں, تو یہ بتائیں کہ پھر شینگن ویزا کے حصول کے لیے کن دستاویزات کی ضرورت ہوتی ہے, کون سے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ ریکوائرڈ ہوتے ہیں, کتنا ایکسپینس آ جاتا ہے؟ اچھا یہ آپ نے ایک اچھا کوشچن کیا ہے, ایکسپینس کتنا آ جاتا ہے. دیکھیں کوئی بھی جہاں تک ڈاکومنٹس کی بات ہے نا, تو ڈاکومنٹس آپ کے جتنے بھی فائنینشیلز ہیں, آپ کا NT ہیں, آپ کے ٹیکس ریٹرن, آپ نے بیسیکلی اگر ہم وزٹ ویزے کی بات کر رہے ہیں, آپ نے ایک کنسسٹنٹ انکم شو کرنی ہے. either you can prove it from your salaries, either you can prove it from your business. جو کنسسٹنٹ انکم not funds, یہ ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے ہمارے عوام کے اندر کہ اگر میں بینک اسٹیٹمنٹ میں 3 کروڑ روپے شو کر دوں گا میرا ویزا لگ جائے گا. بالکل نہیں لگے گا, بلکہ بین کر دیں گے کہ بھائی 3 کروڑ تمہیں آیا کہاں سے. کنسسٹنٹ انکم شو کرنی ہے آپ نے کہ بھائی مجھے منتھلی بیسس کے اوپر 8 لاکھ 10 لاکھ 6 لاکھ روپے میری انکم ہے. اس کے ساتھ آپ کے سوشل اینڈ اکنامک ٹائز آپ کے اسٹرانگ ہوں جو یہ اسٹیبلش کر سکیں کہ آپ وہاں سے اپنا پرپز پورا کر کے واپس پاکستان آئیں. یہ جو لیگل ریکوائرمنٹ ہے اس کے اوپر بہت جو ہے نا وہ ہم دیر تک بات کر سکتے ہیں. جہاں تک فیس کی بات ہے, ایکسپینس کی بات ہے, تو یہ بہت ایک نا مس انڈرسٹینڈنگ ہے عوام کے اندر کہ یورپ کا ویزا تو لاکھوں میں ہوگا, کروڑوں میں ہوگا, جبکہ جتنے بھی یورپین یونین کنٹریز ہیں شینگن ایگریمنٹ کے پارٹ ہیں ان کی فیس صرف 60 یورو ہے جو کہ پاکستانی 16 سے 17 ہزار بنتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس کی کوئی میڈیکل انشورنس کی فیس ہوگی جو کہ 7 سے 8 ہزار پاکستانی بنتی ہے. آپ کا جو میکسیمم ایکسپینس آئے گا اس ویزے پہ وہ تقریباً 25 سے 30 ہزار روپے ایکسپینس آئے گا جو کہ لیگل فیس ہے ایمبیسی کی, آپ نے پے کرنی ہے جا کے ایمبیسی کو. اس کے علاوہ کوئی ایکسپینس نہیں آتا. میں وزٹ ویزے کی بات کر رہا ہوں اور عوام کو لگتا ہے کہ شاید یہ کروڑوں کا ویزا ہے, لاکھوں کا ویزا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ وہ مس یوز بھی ہوتے ہیں پھر بہت زیادہ جو ہمارے ٹائم بیس ہوتے ہیں. قاسم آپ نے ابھی ایک مسٹیک کی بات کی تھی, غلطی کی بات کی تھی کہ بینک سٹیٹمنٹ کے حوالے سے جو ابھی آپ نے ذکر کیا کہ عموماً ایسے لوگ سوچتے ہیں کہ ان کی اگر بینک سٹیٹمنٹ اچھی ہے دیٹ مینس ان کا ویزا لگ جائے گا. اسی پر بات کر لیتے. مجھے یہ بتائیے کہ شینگن ویزا کے لیے درخواست کے دوران عام غلطیاں کیا ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ریجیکشن آتا ہے اور ہمیں ان سے بچنا چاہیے؟ دیکھیں سب سے بڑی جو مسٹیک ہے لوگ کرتے ہیں اپنی بینک سٹیٹمنٹ کے اندر, ان کو لگتا ہے کہ زیادہ پیسوں کا مطلب ہے کہ ویزا لگ جائے گا. اچھا اب وہ کیا غلطی کرتے ہیں کہ اگر ان کی اگر لیٹس سپوز ہر بندے کی جو انکم ہے وہ اس کی بینک سٹیٹمنٹ میں ریفلیکٹ ہو رہی ہوتی ہے. فار انسٹنس اگر میری انکم 3 لاکھ روپے ہے, میں سیلری ڈرا کرتا ہوں, یا آپ کی بات کر لیتے ہیں, آپ بہت اچھے ایگزامپل ہوں گے اس کے لیے. آپ کی جو سیلری ہے وہ اکاؤنٹ میں آتی ہے, وہ لیٹس سپوز 2 لاکھ روپے 2.5 لاکھ روپے ہر مہینے آ رہی ہے. اب آپ کیا کرتے ہیں ویزا اپلائی کرتے وقت آپ کہتے ہیں جی میں ایمبیسی کے اوپر ایکس ڈال لوں گا, میرے پاس پیسے بہت زیادہ ہیں, اور آپ 50 لاکھ روپے اس میں رکھوا لیتے ہیں وداؤٹ اینی پروف, وداؤٹ اینی ریزن کہ بھائی میرے پاس پیسے زیادہ ہیں تو مجھے ویزا مل جائے گا. اب ایمبیسی یہ پوچھے گی کہ بھائی سوچے گی یا پوچھے گی کہ بھائی تمہاری انکم تو 2.5 لاکھ روپیہ ہے, منتھلی تمہیں سیلری آ رہی ہے, یہ 50 لاکھ تمہیں اچانک کہاں سے آ گیا؟ تو وہ آپ کی ایک بلیک منی اکاؤنٹ ہوگی جو کہ آپ کا اسٹریٹ وے ریڈ فلیگ ہے کہ بھائی اس کے پاس پیسے کہاں سے آ رہے ہیں, پتہ کروائیں. لوگ کیا کرتے ہیں کہ ویزا اپلائی جب بالکل ویزا اپلائی کرنے کی باری آتی ہے تو اپنی انکم سے ہٹ کے پیسے شو کرواتے ہیں 11th hour پہ, جو کہ ایک ریڈ فلیگ ہے کہ بھائی آپ کو سارا سال تو یہ پیسے نہیں آئے, آپ کو پچھلے 6 ماہ میں یہ پیسے نہیں آئے, ایک دم سے آپ کے اکاؤنٹ میں 2 کروڑ روپے آ گیا, 3 کروڑ روپے آ گیا, واہ کہاں سے آئے یہ پیسے یہ والے. یہ سب سے بڑی مسٹیک ہے جو عموماً طور پہ لوگ کرتے ہیں.
اس کے علاوہ کچھ ایسے فائنینشیل ڈاکومنٹس ہیں جو کہ مینڈیٹری ڈاکومنٹس ہیں، وہ لوگ نہیں اپنے ساتھ اٹیچ کرتے. اسی طرح آپ کے جو سوشل ٹائز ہیں جو پاکستان سے آپ نے لنک کرنے ہوتے ہیں کہ آپ کے واپس آنے کا کیا پرپز ہو سکتا ہے، وہ بھی نہیں لوگ شو کرتے. میں یہ چیز واضح کر دوں کہ یہ میں وزٹ ویزے کی بات کر رہا ہوں. میں آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اسٹڈی ویزا، آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. بہت شکریہ عظیم قاسم صاحب، آپ نے بڑے اچھے اور بڑے آسان طریقے سے سمجھایا کہ کس طرح سے جو شینگن ویزا ہے یہ حاصل کیا جا سکتا ہے، کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں، کون سی غلطیاں جن سے آپ کو بچنا چاہیے وہ آپ نے نہیں کرنی. تو جناب آپ نے سن لیا ہوگا. تو اگر آپ خواہش مند ہیں وزٹ کرنے کے تو جناب آپ یورپین کنٹریز کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں، ویزا اصل یہ والا کرنا چاہتے ہیں تو کریں، گھوم کے آئیں. ہم بھی ذرا بریک سے ہو کے واپس آتے ہیں. تو چلتے ہیں بریک کی جانب، دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک ٹو سنو پاکستان. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں المناک واقعے کی. تو یونان کے قریب 3 کشتی حادثوں میں کم از کم 40 پاکستانی جاں بحق ہو گئے. یہ تینوں کشتیاں غیر قانونی طور پر لیبیا سے یورپ جا رہی تھیں. ایک کشتی میں تقریباً 80 پاکستانی سوار تھے. ان میں سے صرف 5 کی ڈیڈ باڈیز مل سکیں، جبکہ تقریباً 35 پاکستانی لاپتہ ہیں جنہیں حکام نے مردہ قرار دے دیا ہے. جاں بحق ہونے والوں میں زیادہ تر کا تعلق گجرانوالہ ڈویژن سے ہے. حادثے کے بعد علاقے کی فضا سوگوار ہے، ہر آنکھ اشکبار ہے اور متاثرہ خاندانوں کے گھروں میں کوہرام مچا ہوا ہے. اہل خانہ غم سے نڈھال ہیں اور متاثرہ خاندان اپنے پیاروں کی زندگی کی امیدیں لگائے بیٹھے ہیں. گزشتہ 2 برسوں میں غیر قانونی بیرون ملک جانے والے سمندر عبور کرنے کی کوشش میں 330 پاکستانی اپنی جانیں گنوا چکے. دوسری جانب وزیر اعظم نے حسب روایت اس واقعے کا نوٹس لے لیا ہے. وزیر داخلہ کو انسانی اسمگلرز کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کی ہے اور ایسے میں FIA بھی ایکٹیو ہو گئی ہے. مقدمات بھی درج کر لیے گئے اور 2 افراد کی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی ہے. ناظرین، اسی تمام صورتحال پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق ADG FIA پنجاب ہیومن ٹریفک سجاد مصطفیٰ باجوہ صاحب، اور ان کے ساتھ ہمارے موجود ہیں متاثرہ خاندان سے تعلق رکھنے والے محمد جاوید. جاوید صاحب، سب سے پہلے آپ کی طرف آنا چاہوں گی. بہت افسوس ہوا ہمیں اس واقعے پر میں جاننا چاہوں گی آپ کا بھانجا رحمان علی یہاں تک پہنچا کیسے، کس نے اس کو اس طرف ٹریپ کیا، کیسے وہ وہاں پر پہنچا اور کس نے اس کو بھجوایا، ہمیں ذرا تفصیلاً بتائیے گا. جی بسم اللہ، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. جی آپ مشکل کی اس کڑی میں ہماری آواز بنے. بیسیکلی رحمان علی جو ہے میرا بھانجا ہے، میری چچا صاحب بہن ہے، اس کا بیٹا ہے. تو یہ 2 بھائی اور 2 بہنیں ہیں. تو بھائیوں میں یہ بڑا ہے. تو جیسے عام نوجوانوں کا خواب ہوتا ہے، اس کا بھی یہی خواب تھا کہ میں اپنے گھر اپنی بہنوں کے لیے، اپنے والدین، غریب لوگ ہیں، اس کا والد ساری زندگی سے مزدوری کر رہا ہے. تو اس نے بھی ڈائریکٹلی کسی ایجنٹ سے وہ بات کی یورپ جانے کے لیے. تو پہلے تو اس نے اس کو سبز باغ دکھایا کہ ہم آپ کو بائی ایئر لے کے جائیں گے. تو یہاں سے پھر وہ اس کو سعودی عربیہ لے کے گیا، وہاں سے بائی ایئر لیبیا لے گیا. جب لیبیا پہنچا پھر ہمیں کنفرم ہوا کہ یہ تو جو ہے دوسرا وہ غیر قانونی راستہ ہے. تو بس اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، بڑا مسائب ہوا ہے، تو پریشانی ہے بس. بالکل ٹھیک ہے جاوید صاحب. دوسری جانب سجاد صاحب، آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ سر کیا وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو حکام انتظامیہ ایکٹیو ہو جاتی ہے، حسب روایت نوٹس لیے جاتے ہیں، لیکن یہ جو ایک نیکسس ہے ان کا جو یہ ٹریفکنگ کرتے ہیں اس کو نہیں توڑا جا سکتا؟ یہ کچھ عرصے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ خاموش ہو جاتے ہیں اور پھر دوبارہ سے جناب ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور پھر اپنی کارروائیاں شروع کر دیتے ہیں. میں تو اس کو ول پاور کہوں گا کہ ول پاور نہیں ہے. جب ول پاور ہو تو سب ہر کام کا سلوشن ہے. نیت ہو تو بہتر ہوگا، اس کا رزلٹ بھی آئے گا. اور ہم وقتی طور پہ اس کو ایکشن لیتے ہیں. ایکشن لینے کے بعد آپ کے نام رکھتے بھی ہوتے ہیں، گرفتاریاں بھی چند ہو جاتی ہیں، لیکن اس کے بعد پھر یہ سارا معاملہ ڈائی ڈاؤن ہو جاتا ہے اور پھر ہم اسی رفتار میں وہ ہم شامل ہو جاتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ پرائم منسٹر اس میں اسپیشلی اس میں انٹرسٹ لیں. اس کے بعد وزیر داخلہ ہے اس میں انٹرسٹ لے کے اس سارے معاملے کو واچ کریں، اس کی جو ہے اس کا پورا انالیسس کریں کہ اس میں کون کون سے عوامل ہیں اور ان کا جو ہے سب بات کرنے کے لیے اس کو کس طریقے سے کرنا ہوگا. اس میں ایک کمیٹی جو ہے جس میں وزارت خارجہ ہے، وزارت داخلہ ہے اور مرکزی امور ہے، یہ اور تیسری جو ہے وہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ ہے.
یہ 4 ڈپارٹمنٹس ہیں جن کا اس میں رول ہے. یعنی ہم جا رہے ہیں ان کو کس طریقے سے لے کے جا رہے ہیں, ایئرپورٹ سے لے کے جا رہے ہیں, ایئرپورٹ سے کس ویزے پہ گئے ہیں, اور آگے اگر کوئی انڈر ایج بچہ ہے تو اس کا کوئی پیرنٹس ساتھ نہیں تھے تو 14 سال کا بچہ کیسے چلا گیا. یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ ایک انویسٹیگیشن میں سامنے آئیں گی. پھر دوسری بات ہے کہ اگر ایک FIR ہوتی ہے تو اگر جان کو خطرہ ہے تو سمپل وہ ہیومن ٹریفکنگ یا ہیومن اسمگلنگ میں کی کیٹیگری میں نہیں آئے گا. انہوں نے ان کی جان کی جو ہے وہ رسک لی ہے, اس کو لائف تھریٹ تھا کہ ایسے راستوں سے گزارا اس کو تو مرڈر کی سزا ملنی چاہیے. اور ایسے اور پھر دوسری بات ہے کہ والدین کو جو ورثہ ہیں ان کے, کیونکہ اکثر اوقات ہوتا ہے کہ ورثہ ویزا ایجنسی کے ساتھ ریفرنس کے ساتھ جا کے ان کا ویزا. سجاد صاحب آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے, اس چیز پر سزا کا ایک ہمیں بالکل تعین کرنا چاہیے اور والدین کو بھی خیال رکھنا چاہیے کہ وہ کیا کروا رہے ہیں بچوں سے. جاوید میں آپ کی جانب آنا چاہوں گی, مجھے یہ بتائیے کہ والدین کا یہ حوصلہ کیسے بڑھتا ہے, وہ اپنے دل پہ کون سا پتھر رکھتے ہیں کہ وہ بچے کو اس طرح اکیلے بھیج دیتے ہیں. کہیں نہ کہیں والدین کو آئیڈیا ہوتا ہے, پتا ہوتا ہے کہ بچہ ڈنکی ہی لگا کر جائے گا بیکاز ڈاکیومنٹیشن کمپلیٹ نہیں ہے, پیسے اتنے زیادہ پاس نہیں ہے, ویریفیکیشن ہو سکتا ہے اس میں مسئلہ ہو جائے, پتا کہیں نہ کہیں ہوتا ہے ان کو, لیکن اس کے باوجود اتنا حوصلہ وہ کیسے کر لیتے ہیں؟ دیکھیں جی, دراصل بات یہ ہے جب بچہ جوان ہوتا ہے نا, یہ ہمارے اپنے گھر کی جو بات ہے, اس کے والدین کو ایک تو سادہ لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, سادے ہیں, تو بچے جب جوان ہوتے ہیں یا کا ماحول دیکھتے ہیں تو وہ ان کے مائنڈ میں بھی وہ سانے خواب آ جاتے ہیں, تو بچوں کی ہٹ درمی جو ہوتی ہے وہ بھی والدین کو سرنڈر کرنے پہ مجبور کر دیتی ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارے ساتھ مس ہیپ ہوا ہے, یہ ایجنٹ نے ان کو عبد الرحمان کے ساتھ جو ڈیل کی تھی نا, وہ یہی تھی کہ میں آپ کو باہر لے کے جاؤں گا. اچھا, یہاں سے پھر اس نے اس کو سعودی عربیہ لے کے گیا ہے, اس نے عمرہ بھی کروایا, پھر وہاں سے فلائی کر کے وہ لیبیا لے کے گیا ہے. اوہو. تو جاوید صاحب جب یہ لیبیا لے جایا گیا تو وہاں سے پھر کوئی رابطہ ہوا رحمان کا اپنے گھر والوں کے ساتھ, جس پہ بتایا, صورتحال واضح کی, پکچر کلیئر کی کہ یہاں پہ تو بائی ایئر آگے کا سفر نہیں ہے, ہمیں ڈنکی لگا کے جانا پڑے گا مشکل راستوں سے, اور ایجنٹ کے بارے میں بھی کچھ بتائیے گا جاوید صاحب. جی, وہ جب لیبیا پہنچا ہے نا, لگ بھگ آج سے 1 ماہ 4 دن پہلے وہ گھر سے روانہ ہوا ہے. پہلے چند دن وہ سعودی عربیہ رہا ہے, اس کے بعد ادھر گیا ہے. جب لیبیا پہنچ گیا تو اس نے پھر اپنی امی کو بتایا, میری سسٹر کو, کہ جی میں ادھر لیبیا ہو گیا, تو آگے سے ہم نے وہ شپ پہ جانا ہے, وہ جو ڈنکی لگاتے ہیں وہاں پہ اس پہ جانا ہے. تو یہاں سے کچھ چند گھنٹوں کا ہی سفر ہے, تبھی میں ادھر. اس کے والدین نے اس کو بڑا ضد کی کہ بیٹا ہم غریب لوگ ہیں, آپ ایسے کریں واپس آ جائیے. وہ اس نے امی کو یہی مطمئن کیا کہ امی ابھی نہ کہ تھوڑا سا رہ گیا ہے تو آپ میرے لیے دعا کریں. تو پھر والدین جو ہوتے ہیں وہ سوائے دعا کے اور ایک امید کے ان کے پاس اور کوئی آپشن بھی نہیں ہوتا. تو دوسرا جو ایجنٹ کا معاملہ ہے نا, وہ ابھی ہمیں کنفرم نہیں ہو رہا. اس نے ہمارے وہ اس کے والدین نے اس کو بڑا پوچھا ہے کہ ایجنٹ کون ہے. ہمیں میں نے پیسے دے دیے, میری بات ہو گئی ہے. صحیح. جی جی, والدین کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کروایا, خود سے گفتگو کر لی, سارے معاملات طے کر لیے. جی, گھر میں یہ بڑا تھا نا, تو اس کے والدین بھی اس کو پرائرٹی دیتے تھے. بہت اچھا بچہ تھا, ویسے سمجھدار تھا. بالکل ٹھیک. اچھا جاوید, میں آپ کے پاس دوبارہ سے آؤں گی. سجاد صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. آپ نے یہ ماجرا سنا ہے کہ والدین پوچھتے رہے بچے سے کہ ہمیں بھی ملواؤ, اچھا کون ہے, کتنے پیسے دے رہا ہے, کیسے سفر ہوگا, لیکن کہیں نہ کہیں بچے نے اپنا بڑا ہونے کا کردار ادا کیا, اس نے کہا میں سب سنبھال لوں گا. مجھے یہ بتائیے, قانون یہ جو اس طرح کے ایجنٹس ہوتے ہیں, جو مافیا ہے, اس پر کیا ہے ہمارا قانون, اور کارروائی کیسے ہوتی ہے اور کیا ہو سکتی ہے؟ جی دیکھیں, یہ آپ کے پاس سابق کاموں نے بتا دیا کہ وہ یہاں سے عمرہ پہ گیا, تو جو شخص اس کو عمرہ پہ لے کے گیا, اس نے اس عمرہ کے جو گروپ گیا, اس گروپ میں کتنے لوگ تھے, کیا یہ اکیلا بچہ تھا یا اس کے علاوہ تو اور بھی بندہ تھا جو اسی عمرہ پیکج میں گئے اور وہ آگے لیبیا چلے گئے. تو ساری کی ساری انویسٹیگیشن ہوگی کیا ایک انڈیویجول کیس تھا یا کہ اس گروپ میں اور بھی لوگ شامل تھے. پھر یہاں پہ جب یہ جیسے بتا رہے ہیں نا کہ لیبیا میں جا کے, لیبیا میں کیمپ بنے ہوئے ہیں, کیمپ میں جا کے جب بچے چلے جاتے ہیں تو ان بچوں کی لیگل
जो बात कहलवानी है वही बात को कहते हैं जी। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को उठाइए। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सख्त से सख्त और कड़ी सजाएं होनी चाहिए। सजाद मसला साहब हमारे साथ मौजूद थे, बता रहे थे कि इदारों को क्या कार्रवाई करनी चाहिए। और दूसरी जानिब मुतासरा ख़ानदान के जो फ़र्द हैं, जावेद साहब, वो हमारे साथ मौजूद थे। वो बता रहे थे कि किस तरह से ये सारा वाक़या पेश आया, किस तरह से बच्चे को ट्रैप किया गया, सुहाने ख्वाब दिखाए गए, सब जो है वो बाग दिखाए गए, और उसके बाद अब बच्चे को पहले सऊदी अरब ले जाया गया, फिर वहाँ से लीबिया, और फिर उसके बाद डंकी लगवाई गई, और नतीजा फिर आज हमारे सामने है कि वो बच्चा और उस समेत दीगर जो पाकिस्तानी हैं वो उन कश्तियों में सवार थे, लापता है। हाँ। उनका कुछ छता पता नहीं है और ऑपरेशन रोक दिया गया है। उन्होंने कहा कि जो लापता आप उन्हें मुर्दा तस्वर करें। और वालिदैन की तो सूरत हाल का आप बिल्कुल अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि उनका खला कभी पूरा हो ही नहीं सकता जो उन्होंने अपना बच्चा इस तरह गवा दिया। उस पे वो कहते हैं ना कि अगर कोई मर जाए ना तो उसका सब्र आ जाता है, लापता जो होता है ना उसका कभी नहीं आता। बिल्कुल। तो ये और सूरत-ए-हाल है। इसी अफसोसनाक बात के साथ लेते हैं छोटी सी ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक टू सुनो पाकिस्तान। नाजरीन, खूबसूरत स्याह और घने बाल हर किसी की ख्वाहिश होती है, लेकिन इन बालों का ख्याल कैसे रखा जाए। लेकिन बालों में सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट और मसले वाली चीज़ होती है कि बाल बहुत जल्द उम्र से पहले सफ़ेद हो जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी परेशानी का बायस बनती है ये चीज़। एक हालिया रिसर्च आपके साथ शेयर करें जिसके मुताबिक दुनिया भर में 23% लोगों के बाल 30 साल की उम्र से पहले सफ़ेद होने लगते हैं, और पाकिस्तान में ये शरह 18% के करीब है। मगर सवाल ये कि क्या वक्त से पहले बालों का सफ़ेद होना रोका जा सकता है, या फिर कोई ख़ास इलाज है जो कि इस मसले को हल कर सकता है। तो नाजरीन, इसी पर गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं। मारूफ डर्मेटोलॉजिस्ट हैं कंज़ा आफ्ताब साहिबा। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कंज़ा, ये जो सफ़ेद बाल उम्र से पहले आ जाते हैं, बहुत सारी बच्चियों के लिए मजबूरी का बायस बनते हैं कि वो भाई डाइव की तरफ चली जाएं। तो मुझे ये बताइए, ये ग़ज़ा में कोई चीज़ की कमी है या आबो हवा में किसी चीज़ की कमी है, क्यों आते हैं ये? अच्छा जी, इसमें देखें बहुत सारी कॉजेज़ हैं। इसकी कुछ 100 से ज़्यादा कॉजेज़ हैं प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर की। उसमें कुछ रिवर्सिबल कॉजेज़ हैं जिनको हम ठीक कर सकते हैं, ट्रीट किया जा सकता है, लेकिन इसमें ज़्यादातर कॉजेज़ जो हैं वो नॉन ट्रीटेबल हैं या रिवर्सिबल नहीं हैं। जिनके हो गए हैं सफ़ेद, उनके हो गए हैं, जिनके हो गए हैं अगर तो रिवर्सिबल कॉज में आता है, जैसे कि अभी आपने बात की कि ग़िज़ा में अगर कुछ चीज़ों की कमी है, जैसे जिंक की, सेलेनियम, कॉपर और फॉलिक एसिड की अगर कमी है, बाज़ औक़ात विटामिन डी की डेफिशिएंसी से भी प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें ट्रीटेबल हैं। तो हमारी बच्चियों में ख़ास तौर पे ग़िज़ा की कमी होती है आजकल। तो हम क्योंकि बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं ले रहे होते अपनी ग़िज़ा में, हमारी बहुत डाइवर्स ग़िज़ा नहीं है, हम सिर्फ रोटी कार्बोहाइड्रेट्स पे ज़्यादा गुजारा होता है, रोटी चावल पे चल रहे होते हैं। तो अगर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी है तो वो लेने से बिल्कुल प्रीमेच्योर ग्रेइंग जो है उसको रोका जा सकता है और वापस बाल काले हो सकते हैं बिल्कुल। इसी तरह कुछ ऑटो इम्यून डिजीज़ हैं, जैसे कि गिलर्ड का मसला है, थायराइड के प्रॉब्लम्स या पर्नीशियस एनीमिया, ख़ास किस्म की खून की कमी होती है। अगर उनको पूरा कर दिया जाए तो बाल वापस काले होना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह स्ट्रेस एक बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। अगर स्ट्रेस को रिलीव किया जाए इस तरह से तो उससे भी बाल होते हैं। और जेनेटिक्स इस तरह के होना जिससे आपके बाल सफ़ेद हो जाएं, क्या इसको रिवर्स किया जा सकता है या ये तो बिल्कुल भी नहीं छिड़ सकता? बिल्कुल रिवर्स नहीं किया जा सकता, लेकिन मैं आपको बताऊं कि अभी लेटेस्ट बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। अब लाइपोसोमल डिलीवरी ऑफ मेलानिन इनटू हेयर फॉलिकल्स हो रही है, और मतलब आपके हेयर फॉलिकल्स के अंदर पिगमेंट डाल दिया जाता है। अच्छा। थ्रू स्पेसिफिक माइक्रोस्कोपिक, आप समझे, मॉलिक्यूल्स होते हैं, छोटी छोटी थैलियाँ होती हैं कलर की जो डाल देते हैं, वो आपके सारे बालों को कलर कर देता है। लेकिन इट्स वेरी एडवांस ट्रीटमेंट पाकिस्तान में अभी अवेलेबल नहीं है, दुनिया में भी अभी मुतारिफ कराया जा रहा है, लेकिन जब वो कॉमन हो जाएगा तो ये कोई मसला नहीं। अच्छा डॉक्टर खान साहब, हमें ये बताएं कि जैसे आपने बताया कि बहुत सारी रीजंस हैं और आप जो 100 रीजंस हैं वो जो आते हैं उन पे तो काबू नहीं पा सकते। पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा क्या रीज़न है बाल सफ़ेद होने की? सबसे ज़्यादा ग़िज़ाई किल्लत, ग़िज़ाई कमी जो है आपकी, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स डेफिशिएंसीज जो कि आपके नॉर्मल रोटी चावल में नहीं होता। जैसे हमने जिंक की बात की, विटामिन डी की बात की, या फॉलिक एसिड है, इन सब की कमी को पूरा करने के लिए आपको बाहर से लेना पड़ता है। या तो आपको फोर्टिफाइड आटा खाना पड़ेगा या फिर आपको इसकी स्पेसिफिक मेडिकेशंस लेनी पड़ेंगी। ये दूसरा ये कि आजकल हमारे बहुत ट्रेंड है कि हर वक्त बालों को कोई ना कोई प्रोसीजर, कोई ना कोई केमिकल अप्लाई हो रहा होता है। बहुत सारे लोगों की मिथ है, पर्सपेक्टिव है कि भाई बार बार मंथली बेसिस पे डाई करवाने से आपके बाल जो हैं सफ़ेद मजीद हो जाते हैं।
کیا یہ صرف مت ہی ہے یا اس میں کوئی حقیقت ہے؟ نہیں، اس میں بالکل حقیقت ہے. ڈائز دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک پرماننٹ ڈائز ہیں. پرماننٹ ڈائز وہ ہیں جو آپ لگاتے ہیں اور ڈائی رہتا ہے, اور موسٹلی جو کمرشلی اویلیبل ہیں وہ پرماننٹ ڈائز ہیں. پرماننٹ ڈائز آکسیڈائز کر دیتے ہیں آپ کے ہیئر کو اور وہ ڈیمیج کرتے ہیں آپ کے ہیئر کو, اور وہاں پریمیچور گرینگ ہوتی ہے. اس سے بہت اچھا ہے کہ آپ ٹیمپرری ڈائز کا یوز کریں. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر کلر شیمپوز آتے ہیں, وہ ٹیمپرری ڈائز ہوتے ہیں جو کہ سنگل واش میں ختم ہو جاتا ہے ڈائی. تو دیٹ از بیٹر دین پرماننٹ ڈائی. پرماننٹ ڈائی وہ ہے جو ہم نارملی کر رہے ہوتے ہیں اور وہ رہتا ہے, اور پھر نیچے سے روٹس آتے ہیں تو ڈائی آپ کو مطلب گرے ہیئر نظر آنا شروع ہوتے ہیں, تو وہ ڈیمیجنگ ہے. اس سے آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ شروع کریں گے تو چند ہی مہینوں میں آپ کے سارے بال وائٹ ہو جاتے ہیں. تو اس لیے اس کو اوائڈ کیا جانا چاہیے. اور وہ لگ بھی زیادہ برے رہے ہوتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں نا جب وہ ڈائی آپ کا ختم ہو رہا ہوتا ہے, اینڈ ہو رہا ہوتا ہے, تو آپ کے بال مزید جو ہے وہ اب کیا بتائیں کہ وہ کس شکل و صورت کے لگ رہے ہوتے ہیں. تو پاکستان میں تو کنزا یہ بھی کہا جاتا ہے نا کہ چلیں کوئی بات نہیں, آ گئے ہیں تو جناب بزرگی کی علامت ہے, اس کی کیا ٹریٹمنٹ کروائیں اب؟ جی لیکن اس کی ٹریٹمنٹ تو یہی ہے کہ آپ کو پھر پرماننٹ ڈائز کی طرف ہی جانا پڑے گا. اگر تو آپ کی ریورسیبل کاز نہیں ہے اور آ گئے ہیں تو پھر بالکل آپ کو ڈائز ہی کا سہارا لینا پڑے گا, اور اس کا کوئی حل نہیں. مطلب دونوں طرف ڈیمیج ہی ہے, کہیں پہلے ڈیمیج ہے اور کہیں بعد میں ڈیمیج. کہ یہ نہ ہو کہ پھر کنزا ڈائز کی طرف جائیں اور جو آپ کے وائٹ بال ہیں آپ انہیں بھی گوا بیٹھے ہیں, اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. جی بالکل, اسی لیے ہم نے کہا ہے کہ ٹیمپرری ڈائز کریں, یا ٹیمپرری ڈائز نہیں تو آپ آرگینک ڈائز کریں, جیسے کہ ہنا ہے, مہندی کا استعمال. اگر آپ کو آرگینک پیور مہندی اویلیبل ہے تو دیٹ از بیٹر دین پرماننٹ ڈائز. اچھا کنزا, مجھے یہ بتائیے کہ والدین کو کیا مشورہ دینا چاہیں گی آپ, کیونکہ آپ کی جو بات ہے بہت ورتھ اٹ ہے, ظاہر بات آپ ڈاکٹر ہیں, ٹریٹ کرتی ہیں اس طرح کے مسئلے مسائل کو. والدین کس طرح اپنے بچوں کو ٹریٹ کریں, غذا میں کیا ان کو اسٹارٹ سے دیں کہ ان کے بال جو ہیں یوتھ ایج میں جا کر خراب نہ ہوں اور سفید مت ہوں؟ جی بالکل, زنک سرپس اویلیبل ہوتے ہیں بچوں کے لیے. زنک جو ہے ویسے بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ہماری بہت ساری اسکن کی ڈیزیزز, بالوں کی ڈیزیزز, اور جنرلی آپ کی امیونٹی کو بوسٹ کرنے کے لیے زنک بہت اچھا ہے. تو زنک سرپ بہت ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے کسی بھی میڈیکل اسٹور سے. تو زنک ضرور اپنے بچوں کو ایڈ کریں. ان کی آپ 1 مہینہ پلائیں, 2-3 مہینے کا گیپ دیں, تو اس سے ان کے بہت سارے بالوں کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. دوسرا, بچیوں کو, چھوٹی بچیوں کو خاص طور پہ بہت سارے ہیئر ٹریٹمنٹس کی طرف نہ جانے دیں, جیسے کیراٹن ہے. یا کیسے روکیں, انہیں روکیں کیسے؟ انہیں بتائیں, انہیں بتایا جائے, انہیں دکھایا جائے کہ یہ جو لوگ کرتے تھے ان کے بال کیسے ڈیمیج ہوئے. اور گھر میں ہی بہت سارے ایسے ایگزامپلس جو ہیں وہ آپ کے بالکل ہوتے ہیں, جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ 5 سال پہلے بالوں کا والیوم اتنا اچھا تھا, ٹیکسچر اتنا اچھا تھا, اور جیسے ہی پروسیجرز شروع ہوئے اور بال بھی ختم ہو گئے اور ٹیکسچر بھی غائب. روکنے کا میرا خیال ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ نا جیسے کٹنگ کروانی ہے اسے گھر بلا لیں, کیونکہ سلون گئے نا تو انہوں نے کہنا کہ آپ کے 4 مسئلے اور ہیں, یہ بھی ٹرائی ان کا بھی سولوشن کروائیں ہم سے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ایگزیکٹلی. تو ہیٹ, نو ہیٹ, بالوں کو ہیٹ نہیں لگنی تو چاہیے. کنزا چلیں یہ تو لوگوں کی بات ہوگی نا, ہم اپنی مثال پیش کرتے ہیں. جو اب آپ نے ہیٹ والی بات کی ہے نا, اب دیکھیں ہماری مجبوری ہے, ہم نے تو کرنا ہے, ہیٹ بھی لگنی ہے, کیمیکل بھی ڈفرینٹ لگنے ہیں, تو ہم کیا کریں, ہمارے پاس کیا اس کا حل ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ آپ نے, چلیں ہیٹ سے اوائڈ نہیں کر سکتے, لیکن آپ نے بالوں کو اینٹی آکسیڈنٹس دینے ہیں. آپ کے شیمپوز ایسے ہونے چاہیے جو کہ فورٹیفائڈ ہونے چاہیے ود وٹامن سی, وٹامن ای, ٹھیک ہے, جس میں سوڈیم لورائل سلفیٹ نہیں ہونا چاہیے جو کہ آپ کے بالوں کے کیوٹیکلز کو ڈیمیج کرتا ہے. پھر سب سے سمپل یہ ہے کہ گھر جا کے آئلنگ کریں, روزانہ آئلنگ کریں, لیکن یہ ایکسٹرا کام ہے, یہ ایکسٹرا کام ہے, لیکن یہ 20 منٹس کا کام ہے. آپ بالکل بھی, ہم یہ نہیں کہتے اوور نائٹ رکھیں, ہم اس کے بالکل خلاف ہیں کہ آپ کے اسکیلپ کے اوپر اوور نائٹ آئلز رہیں. آپ نے جسٹ 10 to 15 منٹس بیفور یور شاور آپ اپنی شیفٹ کے اوپر, بالوں کی شیفٹ کے اوپر لگائیں گے, کیونکہ آئل کبھی بھی اسکیلپ کے لیے نہیں ہوتا, وہ آپ کے بالوں کی شیفٹ کے لیے ہوتا ہے. اٹس لائک اے کنڈیشنر, تو آپ کے بالوں کے ڈیمیج کو, آپ کے کیوٹیکلز کو بہت ریزالو کرتا ہے. یہ میرا خیال ہے آپ نے غلطی جو لوگ کرتے ہیں نا عموماً وہ بڑی درست کرنے کی کوشش کی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ روٹس کے اندر تک بال جو ہے نا وہ سائڈ پہ کر کے وہاں لگائیں, اور ہر جگہ جہاں جہاں لیٹیں وہاں پہ آپ آئل لگاتے جائیں. اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ تو 2 دن بھی رکھتے ہیں لٹرلی. مطلب کیسے؟ ایک بہت امپورٹنٹ بات میں بتانا چاہتی ہوں, خاص طور پہ ڈینڈرف والے لوگ, وہ بالکل بھی اوور نائٹ آئلنگ نہیں کر سکتے. ان کے ایسے وہ بام پھٹے گا ڈینڈرف کا کہ وہ حیران رہ جائیں گے, کیونکہ جو فنگس ڈینڈرف کاز کرتا ہے وہ آئل لونگ فنگس ہے. تو اس کو آئل دے دیا آپ نے 2 راتیں, تو بس پھر 2 مہینے پسندیدہ خوراک مل گئی تو وہی ہے. اچھا ڈاکٹر کنزا, ہمیں کچھ اچھے شیمپو بھی بتائیں جس میں یہ ساری چیزیں موجود ہوں, جس طرح سے آپ ذکر کر رہی تھیں, تو آپ ان کے بارے میں بھی کوئی بتائیں کہ ونٹرز ہیں, اس میں بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے بالوں کا, کوئی میڈیکیٹڈ اس طرح کی چیزیں آپ ہمارے ساتھ بتائیں, ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. میڈیکیٹڈ بہت ساری اویلیبل ہوتی ہیں, میں کمرشل نیمز تو نہیں بتاؤں گی, لیکن آپ جائیں, آپ اس جو شیمپو فارمولا اس میں وہ ہو, آئل ہوتا ہے, اس میں جا کے انگریڈینٹس پڑھیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے اسکیلپ پہ جو چیز لگ رہی ہے اس میں کیا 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 ہے.
تو جو ایک میں نے انگریڈینٹ آپ کو بتایا, آپ کوشش کریں کہ اوائڈ کریں. سوڈیم لورائل سلفیٹ جو ہے, جو سلفر فری شیمپو ہے وہ یوز کرنا ہے آپ نے, تو اسے آپ کے بال کافی حد تک بچے رہیں گے. دوسرا یہ کہ 3 دفعہ سے زیادہ ہفتے میں شیمپو یوز نہیں کرنا. اچھا, اتنا کیوٹیکلز ڈیمیج ہوتے ہیں, آپ کا ٹیکسچر خراب ہو جاتا ہے بالوں کا. تیسرا, کنڈیشنر یا آئلنگ ضرور کریں جسٹ آن دا شیفٹ آف ہیئر, مطلب آپ کے بالوں کے اوپر ہونا چاہیے فور 10 to 20 منٹس, اس سے زیادہ نہیں. اچھا کنزا, مجھے یہ بھی بتائیے کہ ایک اور پرسپیکٹیو ہے کہ آپ کو ہر 2 months بعد یا 3 months کے بعد شیمپو چینج کر دینا چاہیے. جی, مطلب ایک ہی ڈونٹ اسٹک ٹو ون شیمپو. دیٹس ٹرو, دیٹس ٹرو. از اٹ ٹرو؟ یا دیٹس ٹرو, کیونکہ ہر شیمپو کے ڈفرینٹ کیمیکلس ہوتے ہیں, اور کیا ہوتا ہے کہ ایک ہی کیمیکل لگا کے آپ کے کیوٹیکلس ڈیمیج ہو جاتے ہیں. تو آپ کوشش کریں کچھ موئسچرائزنگ شیمپو سے ایوری 3rd month اور ایوری 6 months ضرور اپنا شیمپو چینج کریں. بہت سارے موئسچرائزنگ شیمپوز اویلیبل ہیں. اگین آئی کین ناٹ کوٹ دا کمرشل نیمس. بالکل, ہم کسی کی ایڈورٹیزمنٹ تو کرنی نہیں ہے, نام ہے مقصود ہے. اچھا کنزا, ایک سوال آ رہا ہے, اب ہماری ٹیم میں بھی کچھ ممبرز ایسے ہیں جو کہ ہمارا مذاق اڑاتے ہیں کہ آپ ڈیلی شیمپو کرتے ہیں, اپنے بالوں کے ساتھ ظلم کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جناب ہم تو صابن کے ساتھ بال دھوتے ہیں اور ہمارے بال دیکھیں آپ سے زیادہ ہیلدی ہیں. انہیں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بالکل, شیمپو ضروری نہیں ہے. آپ نے کسی بھی چیز سے اسکیلپ واش کرنی ہے تو اب دیکھیں صابن کے اندر بھی وہ سرفیکٹنٹس موجود ہیں جو آپ کی اسکیلپ کو صاف کر سکتے ہیں. اچھا, اور بالوں جو کو کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے, وہ ٹھیک ہے بالکل. اور آپ کے جو بال ہیں, جو شیفٹس ہیں بالوں کی, لمبے والے بال, ان کو شیمپو کی ضرورت نہیں ہوتی, ان کو جسٹ کنڈیشنر چاہیے. آپ نے بات کی. اور کنزا ایک چیز اور بھی بتا دیں, وہ انہیں میرا خیال ہے ٹیم کو جواب تو مل گیا ہوگا جو یہ جاننا چاہ رہے تھے. مطلب آپ کے بالوں میں کیمیکل لگ گیا, آپ کسی ایونٹ پہ گئے ہیں اور آپ نے کیمیکل لگایا بالوں پہ, بلو ڈرائی کیا ہے, تو آپ اس کیمیکل کو کس طرح سے نکال سکتے ہیں؟ آپ نے آئلنگ کرنی ہے تو اس سے پہلے آپ کس طرح سے وہ کیمیکل ریموو کر سکتے ہیں اپنے ہیئر سے؟ اچھا جی, اس میں دیکھیں کچھ لگانے سے تو ہمیشہ ڈیمیج ہوں گے. جیسے کچھ کٹ ڈاؤن مٹیریلس ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے ڈائی کرنے سے پہلے وہ کٹ کرتے ہیں آپ کے ہیئر کو, بلیچ کرتے ہیں, وہ تو اٹس آلویز نیگیٹو. اب کس طرح سے نکال سکتے ہیں؟ اب ریسنٹلی آئے ہیں کچھ ایسے سپلیمنٹس آئے ہیں جس میں کیٹالیز ہے. کیٹالیز از این اینزائم جو آپ کے بالوں میں جتنے کیمیکلز ہوتے ہیں, چاہے ہیئر ڈائی سے آ رہے ہیں یا آپ کے پروسیجر سے آ رہے ہیں, وہ ان کو ریموو کر دیتا ہے. تو آپ نے ایسے سپلیمنٹس لینے ہیں جس میں کیٹالیز ہو, وہ بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہیں, کمرشل نیمز ہیں اس میں بھی. آپ نے جسٹ دیکھنا ہے کہ بالوں کے ایسے سپلیمنٹس جس میں کیٹالیز انزائم ہو, وہ اگر آپ یوز کریں گے تو اگر آپ پروسیجرز کراتے بھی ہیں تو بالوں کا ڈیمیج آپ کم کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک, یہ تو بڑی آپ نے اہم باتیں ہمیں بتائی ہیں. بہت ساری ایسی باتیں تھیں جس کا ہمیں بھی نہیں پتا ہوتا, تو ڈیفینیٹلی ہمارے ناظرین کو بھی نہیں پتا ہوگا. بہت شکریہ, ایکسپرٹ کو تو پتا ہوگا نا. تھینک یو کنزا, آپ کی موجودگی کا ہمیشہ ہمیں فائدہ ہوتا ہے. تو ناظرین, بریک سے پہلے ایک اچھی سی خبر, مزیدار خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. وہ کچھ بالوں کی بات ہو رہی ہے, تو پھر بالوں کی بات ہو رہی ہے, اسٹائلنگ کی بات ہو رہی ہے, تو اسی سے ذرا لنک کرتے ہوئے طاقتور ترین شخصیت ہے جناب, نئے منتخب ہونے والے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, جن کا نیو ہیئر سٹائل انٹرنیٹ پر خوب توجہ حاصل کر رہا ہے. 20 جنوری 2025 کو ایک بار پھر امریکی صدر کا حلف اٹھانے والے ڈونلڈ ٹرمپ کو فلوریڈا میں واقع انٹرنیشنل گولف کلب میں ایک مختلف ہیئر سٹائل کے ساتھ دیکھا گیا, اور ویڈیو سامنے آ گئی. سوشل میڈیا پہ دھوم مچ گئی اور بہت سارے لوگوں نے اس پہ تبصرہ کیا, تنقید بھی کی, لوگوں نے پسند بھی کیا, اور کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ کٹنگ ہے, اور کچھ لوگ کہہ رہے تھے نہیں یہ نیو ہیئر سٹائل. اپنی اپنی بساط کے مطابق لوگوں نے سب کچھ کہا. تو جناب یہ آپ کو بتا دیں کہ ٹرمپ صاحب پہلی بار اپنے بالوں کی وجہ سے خبروں میں نہیں ہیں. اس سے پہلے 2019 میں بھی یہ ہوا تھا کہ انہوں نے اپنا ہیئر سٹائل چینج کیا تھا, مگر پھر کچھ ہی عرصے کے بعد دوبارہ اپنے پرانے سٹائل پر واپس آ گئے تھے. شاید وہ اس میں زیادہ کمفرٹیبل ہیں. 2023 میں ایک نیو یارک کے کاسمیٹک سرجن نے دعویٰ کیا تھا کہ جناب ٹرمپ نے 5 بار ہیئر ٹرانسپلانٹ کروایا ہے, لیکن اس بات کی کوئی تصدیق آج تک نہیں ہو سکی. اور ٹرمپ نے 2013 میں ایک ٹویٹ کے ذریعے اپنے ہیئر سٹائل کا دفاع بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ میں وگ نہیں پہنتا, لیکن نفرت کرنے والے اور ہارنے والے اس بات کو ماننے سے انکار کرتے ہیں. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ ڈالا کہ جناب میرے بال پرفیکٹ تو نہیں ہیں, لیکن یہ میرے ہیں تو اپنے نا, میرے اپنے ہیں, اور میں ان کو کیسے بھی سنوار سکتا ہوں, بنا سکتا ہوں. تو بھائی بالکل ایسا, آپ کے بال ہیں, آپ جیسے مرضی چاہیں اپنی آپ کے بال آپ کی مرضی. بالکل. اسی کے ساتھ لیتے ہیں چھوٹی سی بریک. آپ نے کہیں نہیں جانا, دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, دنیا کا خاتمہ اور قیامت کی نشانیاں ہمیشہ سے انسان کے لیے تجسس اور غور و فکر کا موضوع رہی ہیں. انہی نشانیوں میں ایک اہم موضوع دجال کی آمد ہے, جس کے بارے میں مختلف احادیث اور اسلامی تعلیمات میں تفصیل سے ذکر کیا گیا ہے. دجال ایک ایسا فتنہ ہے جسے قیامت سے قبل آنے والے سب سے بڑے خطرناک فتنوں میں شمار کیا جاتا ہے. اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ دنیا میں فتنہ اور فساد برپا کرے گا اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا.
اور اسی حوالے سے آج ہم گفتگو کریں گے، اس کی نشانیوں کو ڈسکس کریں گے. بالکل، اور جانیں گے کہ دجال کی آمد کو سمجھنے اور فتنے سے بچنے کے لیے قرآن و سنت ہمیں کیا رہنمائی فراہم کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف اسلامی اسکالر مفتی محمد زبیر صاحب. سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. یہ کہیے گا کہ دجال کی آمد کے بارے میں قرآن و حدیث میں کیا نشانیاں بیان کی گئیں؟ دجال کی ظاہری شکل و صورت کیا ہوگی، اس بارے میں ذرا بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد. دیکھیں قرآن کریم کے اندر سورہ انعام آیت نمبر 158 میں اللہ رب العزت نے فرمایا لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل و کسبت، کہ جب کسی نفس کو ایمان فائدہ نہیں پہنچائے گا اگر وہ اس سے پہلے ایمان نہیں لایا ہوگا یا کوئی نیکی نہیں کمائی ہوگی. یہ آیت سورہ انعام آیت نمبر 158 ہے. اس کے ضمن میں اس کی تشریح خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے کہ 3 علامتیں اور 3 چیزیں ظاہر ہوں گی. نمبر 1 طلوع الشمس من مغربها والدجال ودابۃ الارض، یعنی سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، دجال کا ظاہر ہونا، اور ایک بہت بڑے چوپائے اور جانور کا ظاہر ہونا. یہ روایت اور یہ حدیث مسلم کے اندر موجود ہے. گویا کہ ایک ٹائم آئے گا کہ سورج غروب ہوتا ہے اور طلوع ہوتا ہے ایک تو ہماری روٹین کے مطابق، لیکن جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا تو یہ وہ ٹائم ہوگا کہ جس کے بعد توبہ قبول ہونا بند ہو جائے گی، اور ساتھ ہی ساتھ دجال کا ظہور بھی. اسی طرح سورہ نساء کی آیت نمبر 159 میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لِيُؤْمِنَنَّ بِهِ، کہ اہل کتاب ایک وقت آئے گا کہ ان کے کئی لوگ ایمان لائیں گے. اب یہ الگ بات ہے کہ ان کا ایمان لانا مفید ہوگا یا نہیں. اس کے ضمن میں بھی حدیث کے اندر یہ بات پتہ چلتی ہے کہ یہود کا ایمان لانا قتل دجال کے بعد ہوگا. دجال کے قتل ہونے کے بعد یہود کا ایک بڑا طبقہ ایمان لائے گا. یہ قرآن کریم کے اندر آیات موجود ہیں اور کئی احادیث کے اندر بھی. آپ نے پوچھا کہ اس کی ظاہری شکل و صورت کیا ہوگی، تو گھنگرو دار بال، عراق کے اندر اس کا ظاہر ہونا، سب سے پہلے ملک شام کے اندر ظاہر ہونا، پھر ایک بہت بڑا گدھا وہ سواری کے طور پر استعمال کرے گا. ملک عراق اور شام کے اندر وہ اپنے نبی اور رسول ہونے کا دعویٰ کرے گا. مختلف شعبدہ بازیاں دکھائے گا. ایک آنکھ سے وہ کانا ہوگا، ماتھے پر کاف فا را اس کے لکھا ہوا ہوگا. یہ ساری کی ساری وہ علامتیں ہیں، نشانیاں ہیں جو مختلف کتب احادیث کے اندر موجود ہے. یہ ترتیب اور سیکوینس ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے کہ پہلے حضرت امام مہدی تشریف لائیں گے، پھر ان کے بعد امام مہدی کی زندگی اور ان کی موجودگی کے اندر ان کو اطلاع ملے گی کہ دجال ظاہر ہو چکا ہے. چنانچہ امام مہدی علیہ السلام دجال کے پیچھا کرنے کے لیے باقاعدہ چند سواروں اور پیادہ لوگوں کا ایک قافلہ اور ایک جماعت بھیجیں گے جو جا کر کے اس خبر کی تحقیق و تفتیش اور تصدیق کرے گا. اب یاد رکھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام باقاعدہ اس مسیح دجال کو قتل کریں گے. یہ ساری کی ساری علامتیں ہیں جو قرآن و حدیث کے اندر مختلف مقامات پر ملتی ہیں اور موجود ہیں. بالکل ٹھیک. ہمیں اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ دجال کے فتنے کو قیامت سے قبل سب سے بڑا فتنہ کیوں کہا گیا ہے، اور مسلمانوں کو دجال کے فتنے سے محفوظ رکھنے کے لیے بھی ہمیں بتائیے کہ قرآن و سنت میں ہماری رہنمائی کس طرح کی گئی ہے. یہ بہت اہم سوال ہے، واقعی یہ بہت ہی اہم ترین سوال ہے کہ دراصل جیسے بخاری کی حدیث کے اندر آتا ہے ینزل عیسیٰ ابن مریم علی شرق منارۃ البیضاء، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سفید رنگ کے مینارے پر دمشق میں نازل ہوں گے. نیچے حضرت امام مہدی کھڑے ہوں گے، اور یہ بات بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائیں گے تو وہ آ کر کے باقاعدہ یہاں اپنی ایک خوشحال حکومت بھی قائم کریں گے، اور حضرت مسیح علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں دجال کا قتل بھی ہوگا انشاءاللہ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو سب سے بڑا فتنہ کیوں کہا گیا؟ تو یہ بات آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ اس کی سب سے بڑی وجہ اس کی شعبدہ بازیاں ہوں گی. یہ دجال اپنی بہت ساری شعبدہ بازیاں دکھائے گا. چنانچہ ایک جہنم دکھائے گا اور ایک جنت دکھائے گا. اور اس جہنم کے بارے میں یہ دعویٰ کرے گا کہ جو مجھ پر ایمان نہیں لائے گا
اس کو اس آگ کے اندر ڈالا جائے گا، اور جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کو یہ والا مقام دکھایا جائے گا۔ حالانکہ حقیقت اس کے الٹ ہوگی، حقیقت اس کے برعکس ہوگی۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ لوگ دیکھیں گے کہ ایک طرف آگ ہے تو کون آگ کی طرف جائے گا، اور دوسری طرف وہ دیکھیں گے کہ جنت ہے، باغات ہیں، تو سارے کے سارے لوگ جنت اور باغات کی طرف جانا چاہیں گے۔ اب بتائیے اس سے بڑا دھوکہ، اس سے بڑی شعبدہ بازی کیا ہو سکتی ہے؟ اسی طریقے سے روایات کے اندر آتا ہے کہ وہ اپنی بے شمار خرق عادت چیزیں دکھائے گا، مثلا گزرتے ہوئے وہ ایسے ہاتھ کا اشارہ کرے گا تو ہاتھ کے اشارے سے باقاعدہ وہ ساری فصل کاشت ہو جائے گی، پھر وہ اشارہ کرے گا گزرتے ہوئے تو وہ فصل بار آور یعنی ثمر آور پک بھی جائے گی۔ اس طریقے سے وہ ایک ہی لمحے کے اندر وہ فصل اگ بھی جائے گی اور وہ فصل پک بھی جائے گی۔ اس طرح کی بہت ساری شعبدہ بازیاں دکھائے گا، اور حقیقت کے اعتبار سے تو ظاہر ہے کہ وہ یہود میں سے ہے، ظاہر ہے کہ وہ ایک بہت بڑی آزمائش ہے، شعبدہ بازیاں دکھائے گا۔ تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار احادیث کے اندر فرمایا کہ اس دجال سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور دجال کے فتنے سے بچنے کی ترغیب دی، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس نے اپنی قوم کو دجال کے فتنے سے بچانے کی ترغیب اور تاکید نہ فرمائی ہو۔ اس لیے اب دجال کے فتنے سے بچنا ضروری ہے، لیکن اس کے لیے حل کیا ہے؟ دو چیزیں ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ایمان کی پختگی، مضبوطی ایمان کے اوپر، اور یقین اللہ، اللہ پر یقین ہونا۔ یہ جو دنیا کے اندر بھی ہم بعض اوقات کچھ چیزوں سے متاثر ہو جاتے ہیں، یہ بہت زیادہ غلط بات ہے۔ یہ کئی دجالی ٹیکنالوجی آنے کے بعد ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ٹیکنالوجی مؤثر حقیقی ہے، نہیں، یہ یقین پختہ رکھنا چاہیے کہ اصل مؤثر حقیقی ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے، تاثیر اللہ رب العزت پیدا کرتے ہیں۔ تو ایک تو جس کا ایمان پختہ ہوگا وہ فتنہ دجال سے بچے گا۔ اور ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی احادیث کے اندر جو کتب صحاح کے اندر بھی روایت موجود ہے، جیسا کہ آج بھی جمعے کا دن ہے، کہ جمعے کے دن جو شخص سورہ کہف پڑھے تو سورہ کہف کی تلاوت کرنے والا دجال کے فتنے سے بچا رہے گا۔ الحمدللہ عرب کے اندر تو یہ رواج ہے، وہاں ہم دیکھتے ہیں حرمین میں، مساجد میں بچہ بچہ، بوڑھا، عورتیں، مرد وہ جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرتے، مگر افسوس یہ ہے کہ ہمارے بر صغیر میں اس کا رواج نہیں ہے۔ اس رواج کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ مگر میں اس کے ساتھ ساتھ ایک اور نقطہ بھی ضرور ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ کیا وجہ ہے سورہ کہف کی تلاوت کا کہا گیا ہے؟ تو اگر آپ غور کریں تو سورہ کہف کے اندر ان نوجوانوں کا پورے کا پورا تذکرہ اور قصہ موجود ہے جو اپنے وقت کے ظالم بادشاہ سے جو شرک پر آمادہ کیا کرتا تھا، مجبور کیا کرتا تھا۔ یہ سارے نوجوان اپنے زمانے کے اندر غار میں جا کر کے پناہ گزین ہو گئے تھے اور اپنے ایمان کو انہوں نے بچایا تھا۔ گویا کہ ایمان، پختگی اور اللہ پر یقین اور اپنے ایمان کے بچاؤ کی کوڑھن، غم اور فکر، یہی وہ چیز ہے جو پیغام دے رہی ہے سورہ کہف کے ذریعے سے ہمیں کہ اس یقین کے ذریعے سے تم فتنہ دجال سے بچ سکتے۔ بالکل ٹھیک۔ مفتی صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ دجال کی آمد سے پہلے دنیا میں کون سی بڑی نشانیاں جو کہ ظاہر ہو جائیں گی، اور کیا یہ جو دجال کا فتنہ ہے صرف ایک مخصوص علاقے یا قوم تک محدود ہوگا یا پوری دنیا اس سے متاثر ہوگی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ کون سی ایسی علامتیں ہیں جو دجال سے پہلے، تو یاد رکھیں علامات قیامت میں 3 قسم کی نشانیاں ہیں جن کو کہا جاتا ہے صغرا، وسطی اور کبریٰ۔ صغرا اور وسطی سے مراد چھوٹی اور درمیانی۔ یاد رکھیں یہ چھوٹی اور درمیانی علامتیں، جو یہ 2 قسم کی علامتیں، یہ ظاہر ہو چکی ہیں۔ یہ چھوٹی والی ساری علامتیں اور درمیانی والی علامتیں ظاہر ہو چکی ہیں۔ مفتی صاحب ذرا تفصیلاً بتائیے گا اس کے بارے میں ہمیں، جی جو علامتیں ظاہر ہو چکی ہیں اس کے بارے میں تفصیلاً بتائیے گا۔ جی جو علامتیں ظاہر ہو چکی ہیں، مثال کے طور پر دنیا میں شراب نوشی عام ہو جائے گی، گانے بجانے والوں کی عزتیں کی جائیں گی، نااہلوں کے سپرد اقتدار کر دیے جائیں گے، اللہ بچائے بدکاری عام ہوتی چلی جائے گی۔ پچھلے لوگ یعنی اس دور کے لوگ اپنے سے پیچھے والے جو پہلے گزر چکے ان پر لعنت ملامت کریں گے۔ علم دین کو دنیا کے لیے حاصل کیا جائے گا تاکہ چاہت ہوگی لوگ ہمارے ہاتھ چومیں،
ہم جو ہے اپنے آپ کو بڑا تقوی والا ظاہر کریں اور اس کے ذریعے سے دنیا کو حاصل کیا جائے گا، اسی طرح جھوٹ عام ہو جائے گا. اسی طریقے سے یہ جو ہم کہتے ہیں کہ فلانا طائفہ ثقافت کے نام پر آج پوری دنیا کے اندر ثقافت کے نام پر فنکاروں اور اداکاروں کی عزتیں کی جاتی ہیں، تو حدیث کے اندر آتا ہے کہ یہ گانے بجانے والوں کی عزتیں کی جائیں گی، یعنی ان کو پروٹوکول دیا جائے گا. تو آپ بتائیے کہ آج کی دنیا کے اندر فنکاروں کو کس طریقے سے پروٹوکول دیا جاتا ہے. پھر اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا زکوٰۃ کو ٹیکس سمجھا جائے گا، اور ماں کی نافرمانی کی جائے گی اور باپ کی نافرمانی کی جائے گی، دوست کو قریب کیا جائے گا. یعنی ایک انسان ہے وہ اپنی ماں کی نافرمانی کرے گا اور اپنے دوست کو قریب کرے گا اور اپنے والد کو دور کرے گا، اور یہ ساری کی ساری علامتیں جو چھوٹی اور درمیانی کے اندر. پھر اسی طریقے سے آج جو مشرق وسطیٰ کے حالات ہمارے سامنے آ رہے، احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ جس طرح سے مختلف ممالک میں قتل عام ہے، ان کے اشارے بھی احادیث کی کتابوں کے اندر ہمیں ملتے ہیں. اس طریقے سے قتل عام ہو جائے گا، دنیا میں بے چینی عام ہو جائے گی اور لوگ بہت زیادہ پریشانی کے اندر مبتلا ہو جائیں گے. تو یہ ساری کی ساری وہ علامتیں ہیں جو آج کے دور کے اندر ظاہر ہو چکی ہیں. البتہ جو بڑی علامتیں ہیں جیسے بہت بڑے دیو ہیکل قسم کے دابت الارض، یعنی جانور کا ظاہر ہونا، یاجوج ماجوج کا ظاہر ہونا، دجال کا ظاہر ہونا، یہ جو بڑی بڑی علامتیں ہیں، یہ علامتیں اب آنا باقی ہیں. یعنی اس وقت ہم کہہ سکتے ہیں کہ چھوٹی اور درمیانی علامتوں کے ظہور کے بعد مدینہ تجربہ کے اندر مکہ مکرمہ، بلکہ مکہ مکرمہ میں دوران طواف امام مہدی کا انتظار چل رہا ہے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں. بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے بڑے بہترین طریقے سے ہمارے اس سلسلے میں رہنمائی کی اس موضوع کے حوالے سے. تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. کچھ اور چیزیں جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں اس میں آپ ہماری رہنمائی فیڈ بیک کی صورت میں کر سکتے ہیں. ہم انہیں اپنے پروگرام کا سیگمنٹس کا حصہ بنائیں گے. ہمیں بتائیے کہ کیا آپ کو اچھا لگا اور کیا آپ مزید دیکھنا چاہتے ہیں. تو یہ تھا اس ہفتے کا آخری پروگرام. اب اگلے ہفتے دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے نجف راجہ اور عزیر ملک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.